अस्सलाम सिटी एयरटेल में खुश आमदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक साथ करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से हैं और अपना बहुत बहुत ख्याल रख रहे हैं। ऑफ कोर्स कोशिश कर रहे हैं कि जितना भी हो सके काइंडनेस के साथ पेश आएँ, क्योंकि आपकी कोई छोटी सी बात, कोई छोटा सा एक्शन किसी और का दिन जो कि शायद परेशानी में या मुश्किल में गुजरा उसे आसान कर सकता है। हर कोई अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी की चीज़ से, फेस से गुजर रहा होता है, जिसकी वजह से हमारे ऑफकोर्स मूड्स पे इम्पैक्ट होता है, हमारी ओवरऑल लाइफ पे इम्पैक्ट होता है। तो कभी भी किसी को जज नहीं करें कि उनका मूड क्यों ख़राब है। जाने दें, थोड़ी देर के लिए अपने आप को सिचुएशन से दूर करें, काम डाउन करें और फिर जाकर सिचुएशन से डील करें। आगे बढ़ते हुए सबसे पहले बात करते हैं कि आइंदा 24 घंटे में फैसलाबाद शहर के मौसम के क्या सूरत हाल रहेंगे। अगर मैं बात करूँ ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर की तो 22 डिग्रीज रहेगा। इसी के साथ कम से कम टेम्परेचर रहेगा 10 डिग्रीज। ऑफकोर्स यूवी इंडेक्स आज 0 है, बिल्कुल ही कम है, लेकिन फिर भी कोशिश करें कि 11 बजे से लेकर दोपहर 2 बजे तक सनस्क्रीन का लाजमी तौर पर इस्तेमाल करें। अगर बात करें हवा की तो बिल्कुल हवा नहीं चल रही है इस टाइम, लेकिन आपको पता है जैसे जैसे दिन गुजरता है कई दफ़ा हमें हवा देखने को मिल जाती है। विजिबिलिटी 595 मीटर्स है। अगेन थोड़ी लिमिटेड है, लेकिन पिछले हफ्ते से फिर भी बेहतर है। तो फिर आप कहीं पे ट्रैवल करें, कहीं जा रहे हैं, उनको बता दें कि या तो आपको टाइम लग जाएगा, अगर आपको रास्ते में कहीं ट्रैफिक मिल जाती है तो आहिस्ता आहिस्ता जाएं। कोई ज़रूरत नहीं है रश करने की, ना अपनी जान को खतरे में डालें, ना किसी और की जान को खतरे में डालें। आप हमारे लिए बहुत बहुत स्पेशल हैं और अपनी फैमिली के लिए और भी ज़्यादा स्पेशल है। और ऑफकोर्स आगे बढ़ते हुए हर दिन का आगाज़ एक पॉजिटिव मैसेज, एक पॉजिटिव पैगाम के साथ हम करते हैं। एक दिन एक नेकी में मुफ्ती राकिब नईमी हमारे साथ मौजूद हैं, चलते हैं उनके पास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की अच्छी बात अल्लाह ताला की तरफ से अदा करदा दो बेहतरीन नेमतें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम में दो बेहतरीन अशिया छोड़े चले जा रहा हूँ, जब तक तुमने इन्हें मजबूती से थामे रखा तुम गुमराही के रास्ते पे नहीं चल सकते। एक, कुरान करीम, जिसमें हदायत है, जिसमें नूर है, जिसमें लोगों को ज़िंदगी गुजारने का तरीका बयान किया गया है। जब तक मुसलमान कुरान करीम को मजबूती से थामे रखेंगे और इसकी हदायत पे अमल पैरा रहेंगे और इसके ज़वाबित की रोशनी में अपनी ज़िंदगी के उमूर को मुरतब करेंगे, वो गुमराह नहीं हो सकते। दूसरी नेमत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई, मेरी सुन्नत, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत हमारे लिए वो बेहतरीन नेमत है। जब तक हम सुन्नत की पैरवी करते रहेंगे हम गुमराही के रास्ते के ऊपर नहीं चल सकते। इसी तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और मकाम पर इरशाद फरमाया, दो बेहतरीन चीज़ें, एक उनमें से किताब, दूसरी आहलु बैत, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान। जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान को मजबूती से थामे रखेंगे, उनके साथ मोहब्बत का इजहार करेंगे और उनकी बताई हुई तरीक़ेकार के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारेंगे, हम गुमराह नहीं हो पाएंगे। तो ये चीज़ें, ये दो बेहतरीन नेमतें ऐसी हैं जिन्हें हमने मजबूती से थाम कर अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। तो जी, इस पैगाम के साथ आज के दिन का आगाज़ करते हैं और कोशिश करेंगे कि जैसे भी हर दिन हम लोग अपनी ज़िंदगी में नई चीज़ें इम्प्लीमेंट करते रहें, नए लेसन्स जो हम सीखते हैं, किसी को देखते हैं, कोई अच्छी बात सुनते हैं, उनको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करें और एम्ब्रेस करने से घबराएं नहीं। ये नहीं सोचें कि चेंज जो है वो मुश्किल है या नया है, एंक्शियस फील करवाता है, लेकिन एट द सेम टाइम चेंज इज़ दी ओनली कांस्टेंट इन लाइफ। तो जो मर्जी हो जाए, चेंज को कभी भी अपनाने से और एम्ब्रेस करने से घबराना नहीं चाहिए। आपको पता है कि आज 25 दिसंबर है, जो कि कायदे आज़म डे है और बहुत ही खुशी से मनाया जाता है पूरे पाकिस्तान के अंदर। हमारे मुल्क और नेशन के लिए बड़ा ही इंपॉर्टेंट डे है। एट द एंड ऑफ द डे अगर आज हम इस मुल्क में बैठे हैं, अगर हम इस मुल्क में खुलकर सांस ले पाते हैं, जहाँ पर पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों को इतनी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है और अपनी इबादत भी वो सही से नहीं कर पाते, वहाँ पे पाकिस्तान के अंदर ना सिर्फ मुसलमानों को बल्कि और रिलीजन्स को भी खुलकर प्रैक्टिस करने की और ज़िंदगी गुजारने की, अपने तरीके से, अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारने का हक जो है वो मिला है। और पाकिस्तान के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डे है। कायदे आज़म की अगर मैं डेट ऑफ बर्थ के हवाले से बात करूँ तो 25 दिसंबर 1876 को उनकी पैदाइश हुई, जिसके बाद वो एक बैरिस्टर थे। लंदन से उन्होंने पढ़ाई की, पाकिस्तान वापस आए और उसके बाद तब पाकिस्तान तो नहीं था, सब कॉन्टिनेंट वापस आए जहाँ पर ब्रिटिश रूल एग्जिस्ट करता था। लेकिन एक पॉइंट पर उनको रियलाइज़ हुआ कि अगर मुसलमान खुलकर ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, अपने मजहब को प्रैक्टिस
करना चाहते हैं तो एक अलहदा मुल्क ही वो पॉसिबल कर पाएगा। जिसके बाद उन्होंने बेहद जद्दोजहद की, जहाँ पर उन्होंने इवन अपनी सेहत पर कॉम्प्रोमाइज़ किया, जिसकी वजह से ऑफ कोर्स वो काफ़ी बीमार रहे बहुत अरसे तक। जब पाकिस्तान 1947 के अंदर फाइनली बन गया, उसके बाद भी उनकी जद्दोजहद ख़त्म नहीं हुई, बल्कि उन्होंने एक नए मुल्क को, जो कि इतनी तरह से मुश्किलात का सामना कर रहा था, चाहे वो फाइनेंशियली हो, चाहे वो सोशली हो, जहाँ पर एक डिफरेंट तरह का कंस्ट्रक्ट बना हुआ था, तो उन्होंने बहुत जद्दोजहद और मेहनत की और पाकिस्तान को उस मुकाम पर लेकर सिर्फ अपनी ज़िंदगी के जो कुछ साल बाकी थे 1947 के बाद, उसके अंदर भी उन्होंने इतनी मेहनत की और आज इसी वजह से पाकिस्तान यहाँ खड़ा है। और हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहाँ पर ना सिर्फ मुसलमानों को बल्कि हर मज़हब को प्रैक्टिस करने की आज़ादी है। हमें किसी से डरना नहीं पड़ता, घबराना नहीं पड़ता कि हम अपने मज़हब को खुलकर एक्सेप्ट कर सकते हैं, एम्ब्रेस कर सकते हैं नहीं। और यही खासियत है पाकिस्तान की। बहुत ही खूबसूरत दिन है। मज़ीद भी गुफ्तगू ज़रूर करेंगे हम इस हवाले से और बहुत सारी डिफरेंट हिस्टोरिकल इवेंट्स के बारे में भी बात करेंगे, कायदे आज़म की ज़िंदगी के बारे में भी बात करेंगे। लेकिन आपको पता है कि आज सिर्फ कायदे आज़म डे ही नहीं है, बल्कि पूरे मुल्क के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर आज क्रिसमस भी मनाई जा रही है। बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन है, बहुत ही ख़ास दिन है। हमारी पूरी टीम की तरफ से सबसे पहले तो मैं आप सबको अ वेरी वेरी हैप्पी क्रिसमस कहना चाहती हूँ। और हर शख्स के लिए आज स्पेशली आई थिंक बड़ी खुशी का दिन है। सेलिब्रेशंस बनाई जा रही हैं पूरे मुल्क के अंदर और हम क्योंकि पाकिस्तान पे और फैसलाबाद पे अपना फोकस रखते हैं तो हम इसी पे रखेंगे। और बड़ा खुशियों का दिन है और सेलिब्रेशंस किसको अच्छी नहीं लगती। फैमिलीज इकट्ठी होती हैं, साथ मिलकर बैठती हैं, डिफरेंट तरह के जो खाने हैं वो बनाए जाते हैं, बड़े से लेकर छोटे तक जो है सब एक ही साथ बैठते हैं। तो बहुत खुशी का दिन है, बड़ा अच्छा लगता है। और एक पैकेज जो है हमने बनाया है आप लोगों के लिए, तो पहले वो पैकेज देख लेते हैं। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी मसीही बिरादरी आज 25 दिसंबर को क्रिसमस का त्यौहार इंतहाई जोशो खरोश और रिवायती जज्बे के साथ मना रही है। मसीही अकीदे के मुताबिक इस दिन को हजरत ईसा की दुनिया में आमद को अमनो खुशी के दिन की बशारत की याद ताज़ा करने के लिए मनाया जाता है, क्योंकि मसीही अकीदे के मुताबिक हजरत ईसा का दुनिया में आना इंसान को निजात की राह दिखाता है। और 24 और 25 दिसंबर की दरमियानी रात मसीही बिरादरी के अफराद अपनी इबादत गाहों में जमा होकर इस दिन की याद ताज़ा करते हैं। दुनिया भर के मसीहों समेत पाकिस्तान में मसीही बिरादरी क्रिसमस का त्यौहार मुकम्मल तौर पर आज़ादी के साथ मना रही है। पाकिस्तान में मसीही बड़ी तादाद में मौजूद हैं और हुकूमत की जानिब से मसीहों को मुकम्मल तौर पर मजहबी आज़ादी हासिल है। मसीही बिरादरी के लिए क्रिसमस के मौका पर गिरजा घरों और मसीही आबादियों में सिक्योरिटी समेत तमाम तर जरूरी इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं और हुकूमत और इंतजामिया की जानिब से क्रिसमस के मौका पर मसीही बिरादरी को पुरसकून माहौल फराहम किया जाता है और इन तकरीबात में शिरकत करके अक़लियतों को बराबर शहरी होने का एहसास भी दिलाया जाता है। तो जी आपने पैकेज देखा और हम इस सेलिब्रेशन में बिल्कुल शामिल हैं और बहुत खुशी महसूस होती है कि पाकिस्तान में आज के दिन खुशियों के साथ जो है हम शुरू कर रहे हैं और डिफरेंट फैमिलीज इकट्ठी हो रही हैं। और इवन क्रिसमस के जो म्यूज़िक होता है आई थिंक वो बड़ा आइकॉनिक म्यूज़िक होता है और हर कोई चहक उठता है, महक उठती है एनवायरनमेंट और बड़ा अच्छा लगता है, बड़ा खूबसूरत महसूस होता है। और आगे बढ़ते हुए आज का हमारा जो डिस्कशन होगा वो इसी पर बेस्ड होगा। आपको पता है कि हम कैसे हो सकता है कि एक खास मेहमान को ना इन्वाइट करते और क्रिसमस के हवाले से ही बात ना करें, थोड़ी सी हिस्टोरिकल डिटेल्स में भी जाएंगे, लेकिन साथ ही साथ आखिर इस त्यौहार का, इस दिन का मतलब क्या है, आखिर क्या इसके पीछे जो जज्बा है वो क्या है। और हम चाहते थे कि आज इसी बारे में बात करें। हमेशा आप लोगों की इन्फॉर्मेशन में इजाफा करना जो है हमें अच्छा लगता है। हमारे प्रोग्राम का, इस प्लेटफॉर्म की हमेशा यही कोशिश रही है। तो जी मैं आपको जल्दी से इंट्रोडक्शन करा देती हूँ कि आज हमारे साथ कौन में मौजूद हैं। तो सबसे पहले तो जी पास्टर आइवन ब्रूस हमारे साथ मौजूद हैं। आपको वेलकम करते हैं शो के अंदर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने ज्वाइन किया हमें आज हमारे शो के अंदर। और आज के दिन आई थिंक बहुत ही ख़ास जो है एक दिन मनाया जा रहा है। क्रिसमस म्यूज़िक आई थिंक पर्सनली आप सुनते हो और आप खुश हो जाते हो उसको सुनते ही, और एक उम्मीद का दिन है। कोई भी सेलिब्रेशन होती है आई थिंक ज़िंदगी की भाग दौड़ में सेलिब्रेशंस पे आपके लिए एक होप दोबारा से जागती है और आप अपनी फैमिली से, अपने फ्रेंड्स से, अपनी ज़िंदगी से आई थिंक आपको एक ताल्लुक जो है वो रीइंस्टेट आपका हो जाता है। अगर हम स्पेशली क्रिसमस के हवाले से बात करें तो इसके क्या होप जो है लेकर आती है ये लोगों की ज़िंदगी के अंदर, और सिग्निफिकेंस के हवाले से भी थोड़ा सा बताइएगा। सबसे पहले तो खुदा यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और पाक नाम में आप सब देखने वालों को और सारी टीम को मेरी तरफ से बहुत प्यार भरा और अकीदत भरा सलाम पहुँचे।
اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو کرسمس کی ڈھیروں خوشیاں جو ہیں وہ پیش کرتا ہوں، اور میں مشکور ہوں خداوند کا آج کے اس بابرکت دن کے لیے کہ سٹی 41 پہ آج مجھے انوائٹ کیا گیا ہے تاکہ میں اپنے جلالی خداوند یسوع مسیح کی گواہی کو جو ہے سبوں کے ساتھ بانٹ سکوں۔ اور سب سے بڑھ کر اس ملک پاکستان کے لیے اور اس کی ساری انتظامیہ کے لیے میں مشکور ہوں، جو رات دن بڑے مسرور ہیں سیکیورٹی پرووائڈ کرنے میں، مینجمنٹ میں، ایڈمنسٹریشن میں، کہ کسی قسم کا کوئی ناگہانی کوئی صورتحال، کوئی انفورسین ایونٹ جو ہے وہ اکڑ نہ ہو جائے۔ اور میں دیکھ رہا تھا رات کو مڈ نائٹ سروسز میں بھی پولیس اور ایڈمنسٹریشن بڑی متحرک تھی، اور ان کو دیکھ کر ایک دلی اطمینان اور سکون ملتا ہے کہ ہم اس ملک میں یتیم نہیں ہیں، ہمارا دیکھ بھال کرنے والے بیٹھے ہیں۔ اور اسی لیے ہم اپنی سبھی دعاؤں میں ملک پاکستان، انتظامیہ، سیکیورٹی فورسز کے لیے اور سبھی اداروں کے لیے، سبھی لوگوں کے لیے ہمیشہ دعا کرتے ہیں اور برکت چاہتے ہیں، اور ہمارا بینگ اے کرسچن ہمارا شیوا بھی یہی ہونا چاہیے۔ اور کرسمس کی خصوصیات اور امپورٹنس اس لیے ہے، اور ہم کرسمس اس لیے مناتے ہیں کیونکہ اگر ہم تیتس کا خط بائبل مقدس میں سے اس کا 2 باب اور 11ویں آیت کا مطالعہ کریں تو یہاں پر لکھا ہے کیونکہ خدا کا وہ فضل ظاہر ہوا ہے جو سب آدمیوں کی نجات کا باعث ہے۔ تو یہ خدا میں یسوع مسیح کا دنیا میں آنا، خدا میں یسوع مسیح کا دنیا میں جنم لینا ایک پلان آف سلویشن تھا جو خدا نے بنی نوع انسان کے لیے مقرر کیا تھا۔ جب آدم اور حوا نے گناہ کیا، انہوں نے گناہ سے اپنی صورت کو بگاڑ لیا۔ اس سے پہلے جب کہ وہ پاکیزہ حالت میں تھے تو خدا خود ٹھنڈے وقتوں میں ان سے ملنے آتا تھا، مگر جب انہوں نے گناہ کیا، گناہ کے مرتکب پائے گئے تو وہ خدا اور باغ عدن سے بے دخل ہو گئے، ان کو نکالا گیا، اور پھر سے خدا کے ساتھ ان کا میل جو تھا وہ ممکن نہیں تھا۔ لیکن خدا نے جو کہ محبت سے بھرا ہے، شفقت سے بھرا ہے، اس نے یسوع مسیح کو اس دنیا میں منجی بنا کر بھیجا تاکہ وہ نجات کے اس کام کو پورا کرے، اپنی جان کو فدیہ کے طور پر پیش کرے، اور ہمارا میل جو ہے وہ انسان کے خدا کے ساتھ پھر سے کروا سکے۔ کرسمس منانے کا مقصد جو ہے وہ یہی ہے کیونکہ خدا کا وہ فضل جو ظاہر ہوا ہے جو سب آدمیوں کو، کسی ایک طبقے، ایک مذہب، ایک قوم کے لیے نہیں بلکہ سب آدمیوں کی نجات کا باعث، اور یہ فریڈم ہے کہ اب ہم اس کے خدا کے ساتھ اوپنلی دعا کر سکتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ یہودی کلچر میں اس سے پہلے ایک اسپیسیفک پرسن کو مقرر کیا جاتا تھا، وہ پوری قوم کی طرف سے سال میں ایک بار صرف خدا سے مخاطب ہو سکتا تھا یا دعا مانگ سکتا تھا، مگر آج خدا میں یسوع مسیح کے بعد ہم سبوں کو یہ اجازت ہے کہ ہم جس ٹائم پہ مرضی اپنے رب کو، اپنے خدا کو یاد کر سکتے ہیں۔ اچھا، اور آف کورس آج کے دن سیلیبریشنز آپ کو پتہ ہے پاکستانی جو ہے نا بڑے دل سے خوشیاں مناتے ہیں، وہ چاہے چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوں یا آف کورس ہماری جس طرح سے کرسمس ہے بڑی خوشی سے منایا جاتا ہے اور بڑے دھوم دھام سے پراپر انتظامات کیے جاتے ہیں۔ کھانوں کی لسٹیں تو ہمارے گھروں میں ختم ہی نہیں ہوتی ہیں کبھی۔ تو کیا کیا ڈشز ہیں، کوئی اسپیسیفک ایسی ڈشز ہیں جو کہ ٹریڈیشنلی بنائی جاتی ہیں، کیا ریسیپیز استعمال ہوتی ہیں، اور لائٹیں میں نے مطلب آئی تھنک میں نے جس طرح کی کرسمس لائٹس دیکھی ہیں شاید ہی اس طرح کی کسی بھی سیلیبریشن اور پہ آپ کو نظر آتی ہوں، تو ان کے حوالے سے بھی تھوڑا سا بتائیے۔ جی، مسیحی قوم میں پوری دنیا میں کرسمس کے تہوار کو بڑے جوش و خروش سے اور عقیدت اور احترام سے منایا جاتا ہے، اور پورا سال آئی مسٹ سے کہ پورا سال لوگ اس بات کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں، پلاننگ میں رہتے ہیں۔ اسپیسیفکلی بچے اور بیٹیاں جو ہیں وہ بڑے جوش و خروش سے کرسمس کا انتظار کرتے ہیں کہ وہ ان کے شیڈیول میں، ایجنڈا میں یہ چیز بات ہوتی ہے کہ ہم نے یہ پہننا ہے، ایسی ڈریسنگ کرنی ہے، یہاں سے تیار ہونا ہے، ایسا کمبینیشن پہننا ہے، اور ڈیکور کرنا ہے گھر کو، اس طرح ری ارینج کرتے ہیں، سیٹ اپس ری ارینج ہوتے ہیں۔ میں دیکھتا ہوں کہ فرنیچرز چینج ہوتے ہیں، لوگ یوزلی جیسے ہی دسمبر کا آغاز ہوتا ہے تو پینٹ کرواتے ہیں، نئی نئی چیزیں ڈیکوریشن کے لیے خریدتے ہیں۔ جیسے آپ نے کہا کہ لائٹنگ کا ٹرینڈ جو ہے وہ میں کہتا ہوں کہ
کرسچنز نے جو ہے انٹروڈیوس کروایا کہ ایک ایونٹ پہ اور عید پہ جو ہے آپ ڈیکوریشن کریں، محلوں کو سجائیں، گلیوں کو سجائیں، چراغاں کریں. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم جلال سے بھرے ہوئے خداوند کو ویلکم کر رہے ہیں، تو ہم ہر طرف نور اور روشنی اور جلال ہی کو دیکھیں. اور جہاں تک آپ ڈشز کی بات کر رہے ہیں، میں تو خود بہت اچھی کوکنگ کرتا ہوں. اور ونٹر کی جتنی بھی ڈشز ہیں، اگر نمکین میں آئے تو فش ہے، فش کی ڈفرینٹ آئٹمز ہیں. ابھی لاسٹ ٹائم میں نے اسٹیم فش ٹرائی کی تھی، وہ بہت زبردست اس کا ٹیسٹ تھا اور بڑا اچھا رسپانس ملا. اور پھر اس کے بعد فرائیڈ میں ہے، پھر باربیکیو ہے. اور ابھی یہ 25 کی 24 سے شروع ہو جاتے ہیں نوجوان، اور باربیکیو کا سلسلہ چلتا ہے. مہمانوں کی آمد ہوتی ہے، وہ ادھر آتے ہیں، ہم ادھر جاتے ہیں. کیکس کو جو ہے وہ بہت پرائیورٹی دی جاتی ہے. کیک جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ ایک اسینشل ایلیمنٹ ہے آف دس کرسمس ایونٹ. اور کسی کے گھر اگر آپ نے جانا ہے تو آپ کیک لے کر جائیں گے، اور اگر آپ وش کرنا چاہتے ہیں تو کیک لے کر جائیں گے. اور کیک میں اب تو بڑی جدت آ گئی ہے. لوگ انٹرنیٹ سے امیجز اور انٹرنیٹ سے مختلف سٹائلز کے کیکس جو ہیں وہ ڈیزائن لے کے وہ اسپیشل آرڈر پہ پریپیئر کر کے تو اپنے چاہنے والوں کو جو ہے پیش کرتے ہیں. تو کیکس میں جو اگر آپ مجھے پوچھیں تو آج کل جو مجھے ریڈ ویلوٹ کیک اور بلو بیری کیک جو ہے وہ بہت پسند ہے. تو میں جب یہ دیکھتا ہوں تو میرا دل شکر گزاری سے بھر جاتا ہے اور خداوند کی تمجید. آج کیا بنا کر آئے گھر؟ آج تو ہم نے رات کو بڑے پائے اس کا انتظام کیا تھا اور میرینیشن کر کے رکھا تھا، کیونکہ کرسمس ایو کے اوپر جو ہے وہ باربیکیو کا پلان ہے. اس میں ہم ہمیشہ کی طرح مٹن کی چاپس کرتے ہیں اور لیبز ہوتی ہیں، اس کے ساتھ بٹیرا جو ہے اس کو ہم نے اسپیشل میرینیشن کی ہوتی ہے. تو بس گیسٹ اور کزنز اکٹھے ہوں گے، پھر رات کو دیکھیں گے کہ کس طرف جاتی ہے یہ. اور میٹھا کیا بن رہا ہے؟ میٹھے میں ٹرائفل ہے، کسٹرڈ ہے، اور اس کے ساتھ گاجر کا حلوہ ہے جو کہ ٹریڈیشنل ایک ونٹر کی ہے. اور پھر اس کے بعد کیکس ہیں، سویٹس ہیں. اور سویٹس میں آف کورس ہمارے گھروں کی ایک نا بڑی ٹریڈیشنل کچھ ریسیپیز ہوتی ہیں. تو سویٹس کے اندر آپ نے کیکس بتائے جو آپ کے فیوریٹ ہیں، بٹ ایسے بھی کوئی ہوتی ہیں ڈشز جو کہ ضرور بنائی جاتی ہیں، یا کرسمس کا جو ویک ہوتا ہے کپ کیکس میں نے سنا ہے بڑے پسند کیے جاتے ہیں، کوکیز بڑی پسند کی جاتی ہیں. ماما ابھی تو دبئی چلے گئے ہیں، وہاں پہ سسٹر کے پاس ہیں، لیکن ہمیشہ کرسمس کا آغاز جو تھا، کیونکہ چرچ جانا ہوتا تھا، صبح اٹھ کے چرچ جانا ہوتا ہے، اس وجہ سے جو خوشبو والی سیویاں ہوتی ہیں نا دودھ میں، وہ بناتے ہیں. اور میں دیکھتا ہوں کہ اکثر گھروں میں جو ہے سویٹ سے ہی آغاز کیا جاتا ہے دن کا. اور کیونکہ ناشتہ جو ہے وہ ٹائم لمیٹڈ ہوتا ہے اور جلدی کر کے تو چرچ جانا ہوتا ہے، اس وجہ سے وہ ریڈی میڈ سا کچھ لوگ جو ہے پسند کرتے ہیں، لمبے چوڑے چکروں میں نہیں پڑتے. اچھا، اور آپ نے خود کچھ بنایا ہے ان میں؟ ابھی آج میں کچھ نہیں کر سکا، لیکن ان دی ایوننگ جو ہے وہ پلانز ہیں. اچھا، مطلب شام کو ہیں پلانز. ایک کرسمس کے ساتھ ایک اور چیز اور ایک ٹریڈیشن جو کہ میں نے اٹیچ دیکھا ہے وہ ہے کمیونٹی کی فیلنگ. بیکاز اٹس ناٹ سم تھنگ جو کہ اکیلے فیملیز یا گھروں میں سیلیبریٹ کیا جائے. آئی تھنک اٹ ریئلی گیوز یو دیٹ سینس آف کمیونٹی اینڈ ایوری بڈی کمز ٹوگیدر، جو کہ بہت اچھا لگتا ہے. کیونکہ پورا سال ہم اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ بیئرلی ہمارے پاس اپنے گھر والوں کے لیے وقت ہوتا ہے یا اپنے لیے وقت ہوتا ہے کہ اپنی کوئی پسند کی چیز کر سکیں. لیکن کرسمس کے اوپر پوری کمیونٹیز اکٹھی ہو جاتی ہیں، پورے محلے اکٹھے ہوتے ہیں، نیبرہڈ اکٹھا ہوتے ہیں اور اکٹھے آپ سیلیبریٹ کرتے ہیں. پھر چاہے آپ سڑکوں کی رونقیں ہی دیکھ کہ آپ کو لائٹس کبھی بھی ایک گھر پر نہیں بلکہ پوری سڑکوں کے اوپر اور محلوں کے اوپر آپ کو بچھی ہوئی نظر آتی ہے. تو یہ بہت خوبصورت چیز ہے. اور یہ کمیونٹی کی جو فیلنگ ہے آئی تھنک اٹس ویری سلیکٹیولی ایسوسیٹیڈ ود کرسمس، کیونکہ کسی اور تہوار پہ آپ کو یہ دیکھنے کو نہیں ملتا ہے. اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو آپ ہمیں ضرور بتائے گا کہ آخر یہ راز کیا ہے یہ کمیونٹی کی جو فیلنگ ہے. لیکن کیونکہ بریک کا وقت ہو رہا ہے، ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक सिटी एट 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं एंड वंस अगेन हमारी पूरी सिटी 41 और मॉर्निंग शो की टीम की वजह से की तरफ से और ऑफ कोर्स सिटी न्यूज़ नेटवर्क की तरफ से भी आपको अ वेरी वेरी हैप्पी क्रिसमस। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बहुत एंजॉय करें, आज के दिन को सेलिब्रेट करें अपनी फ्रेंड्स अपने फैमिली के साथ, और आज के दिन का जो सही जज्बा है उसके साथ दिल में रखते हुए उसको जो है दूसरों का भी ख्याल करें, कम्युनिटी का भी ख्याल करें, अपने इर्द गिर्द के लोगों का भी ख्याल करें और इसी जज्बे के साथ आज के दिन को सेलिब्रेट करें। और आपको पता है हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान मौजूद हैं। अब मेरा ख्याल है मुझे आपसे पूछना ही पड़ेगा कि घर पे आपने किस किस को गिफ्ट दिया है और क्या क्या गिफ्ट देकर है? जी, क्रिसमस हो और गिफ्ट का सिलसिला जो है वो ना शुरू हो और ये तो हो नहीं सकता। तो जैसे ही दिसंबर का महीना जो है वो स्टार्ट होता है तो हम अपने बच्चों को, बेटियों को ख़ास तौर पर और स्पेशली जो स्पाउस है यानी वाइफ को तो गिफ्ट्स जो देते ही हैं, लेकिन नेबरहुड में भी हम केक्स और गिफ्ट्स जो हैं डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इसके साथ साथ मैं बताता चलूँ, क्योंकि क्रिश्चियन कम्युनिटी पाकिस्तान में वेल ऑफ नहीं है, वो बहुत अंडर द लाइन जो है वो ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। और स्पेसिफिकली जो लेबर क्लास है, आई मस्ट से कि कंसाइजली जो लोग ब्रिक फैक्ट्रीज़ में काम करते हैं, एनस्लेव्ड लेबर है, तो उनमें हम जाते हैं, उनको हम राशन के पैकेजेस और गिफ्ट्स और उनके बच्चों के लिए कपड़े और केक जो है स्वीट्स उनके साथ डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो इस दफ़ा भी हमेशा की तरह हमने अराउंड 500 फैमिलीज़ को जो है वो डिस्ट्रीब्यूट की है। और एटलीस्ट मेरा ये मानना है कि जो क्रिसमस है वो मनाना सभी का जो है ना वो हक है। क्रिसमस जो है वो सभी जो है उसकी सेलिब्रेशन डिज़र्व करते हैं। तो हम पूरा साल तो नहीं किसी को कुछ दे सकते खाने के लिए, तो इतने रिसोर्सेज अगर हों तो और क्या चाहिए। लेकिन अगर क्रिसमस जो है, मैं चाहता हूं कि एक वीक या एक मंथ का आप उनको अगर फूड प्रोवाइड कर देते हैं तो एटलीस्ट उन्हें क्रिसमस वाले दिन लेबर का या मजदूरी का जो है वो उनका ख्याल वो रद्द करके, ख्याल दिल से निकाल के 100% फोकस जो है वो क्रिसमस सेलिब्रेशन अपने बच्चों के साथ कर सकते हैं। तो क्रिसमस हमें बांटना भी सिखाता है, क्रिसमस हमें सुलह सलामती का मैसेज देता है, हम एक दूसरे के दिलों में से कदूरतें निकाल दें, नफरतें भूल जाएं और कलेक्टिवली मिल के सेलिब्रेट करें, फिर क्रिसमस का मज़ा जो है दोबारा होता है। अच्छा, और आई थिंक जैसे आपने कम्युनिटी के बारे में बताया, किस तरह से लोग भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं? जिस तरह आपने बताया कि कुछ पैकेट्स दिए जाते हैं, फूड पैकेट्स दिए जाते हैं, फाइनेंशियली सपोर्ट करने की कोशिश की जाती है, किस तरह से बाकी लोग कम्युनिटी में अपना किरदार भी अदा कर सकते हैं? आप अपने सबसे पहले अगर आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने नेबरहुड में देखें कि नेबरहुड में कोई डिजर्विंग है, कोई अगर आप देख रहे हैं कि आपके पास अच्छा खाने को है, तो बाइबल मुकद्दस का ये मैसेज है, खुदा यीशु मसीह के मुंह के अल्फाज हैं कि अगर किसी के पास 2 कुर्ते हैं तो एक उसको दे दे जिसके पास नहीं है। तो बांटना सिखाता है, मसीहत जो है हमें शेयरिंग सिखाती है। तो क्रिसमस पे अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो आप ज़रूर निकलें, आप अपने इर्द गिर्द के माहौल पर नज़र रखें, आप देखें कि अगर आपको कोई डिज़र्विंग या कोई ऐसी फैमिली जो डेस्परेट है वो नज़र आती है तो आप ज़रूर आगे बढ़ें, उनमें उनकी खुशियों को मल्टीप्लाई करें, उनको जो भी प्रोविजंस खुदा ने आपको दिए हैं उसके मुताबिक। ज़रूरी नहीं है कि कोई एक पैमाना सेट है, जितना भी आप जैसे भी कर सकते हैं। लेकिन हमारा इदारा जो है वो एक डेवलप्ड इदारा है, रिवाइवल सेंटर पाकिस्तान है, और ये इंटरनेशनल इदारा है, पूरी दुनिया में 90 मुल्कों में इसकी ब्रांचेस हैं। तो पाकिस्तान में इसको मैं लीड कर रहा हूँ। इनफैक्ट अभी रिसेंटली सितंबर में डेलीगेशन आया था तो उन्होंने मुझे एशिया का और अफ्रीका का डायरेक्टर जो है वो बनाया। तो इसकी वजह से अब शायद रिवाइवल सेंटर एक वेल ऑफ अदारा है, सेटअप अदारा है, और हम बड़े अरसे से जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, ना सिर्फ क्रिसमस पर बल्कि रमज़ान शरीफ पर भी हम डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं। तो मुस्लिम दोस्त भी हैं, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, बड़े करीबी दोस्त हैं, स्कूल फेलोज हैं, तो हम सब बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा लेते हैं। अपनी पॉकेट से सबसे पहले जो हमें खुदा ने जितनी कुव्वत दी है, हम उस कुव्वत को
جو ہے یوٹیلائز کرتے ہیں. پھر جب دوسرے یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کام یہ کر رہے ہیں تو وہ بھی اپنی کنٹریبیوشنز دیتے ہیں. اوبویسلی فائنینشیل ڈونیشنز جو ہیں وہ فورن سے بھی ہمیں آتی ہیں کیونکہ ہمارا ادارہ ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے, تو اس وجہ سے. تو میں تو یہ کہوں گا کہ چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. اگر آپ گھر سے آغاز کرنا چاہتے ہیں تو اگر آپ کا بھائی جو کہ افسردہ ہے, مایوس ہے, بیٹھا ہے, وہ اتنا خوش نہیں ہے, تو سب سے پہلے ہمارا حق ہے کہ ہم اس کو پوچھیں, پھر نیبرز کو پوچھیں, پھر اوور آل سوسائٹی کو دیکھیں, پھر کمیونٹی کو دیکھیں, اور مل جل کر ایسے ہم کمیونٹی اپلفٹ کام جو ہے اس کو جاری کریں. کسی بھی سیلیبریشن کے ساتھ ہوپ ایسوسیٹڈ ہوتی ہے. جیسے میں پہلے بھی کہہ رہی تھی کہ زندگی کی بھاگ دوڑ میں اور ڈیلی روٹین میں ہم اتنے مصروف ہوتے ہیں, اور ایک طرح سے شاید ایک روبوٹک طریقے سے ہم چلتے جا رہے ہوتے ہیں کہ کوئی سیلیبریشن ہوتی ہے تو وہ ہمیں ٹھہرنے کا موقع دیتی ہے. تو امید کا جو ایسوسیشن ہے کرسمس کے ساتھ, ہوپ کی جو ایسوسیشن ہے, وہ بھی تھوڑا سا بتائیں. ہاں جی, میں نے جو اسکرپچر پہلے پڑھا تھا اس میں 2 باب کی 13ویں آیت میں لکھا ہے, اس مبارک امید یعنی اپنے بزرگ خدا اور منجی یسوع مسیح کے جلال کے ظاہر ہونے کے منتظر رہیں. کرسمس پہ لوگ ڈفرینٹ قسم کی ایکسپیکٹیشنز رکھتے ہیں. بچیاں سم ٹائمز جب ان کی تیاری مکمل نہیں ہوتی ہے تو وہ افسردہ ہو جاتے ہیں, اور میں نے دیکھا ہے کہ کچھ بیٹیاں بیٹے جو ہیں وہ کرسمس کے ایونٹ کے اوپر سارا دن بلینکٹ میں سے نہیں نکلتے, اس لیے کہ ناراض ہوتے ہیں کہ شاید ان کی جو خواہشات تھی ان کو پوری طرح پورا نہیں کیا جاتا. پیرنٹس کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے پاس کچھ ایکسٹرا جو ہے وہ ریسورسز آ جائیں تاکہ ہم اپنے بچوں کا کرسمس جو ہے وہ پرووائڈ کر سکیں, چیزیں پرووائڈ کر سکیں. لیکن خدا کا کلام جو ہے وہ ہمیں امید باندھنا اور منتظر رہنا صرف سکھاتا ہے یسوع مسیح کے جلال کا. آپ کو میں چھوٹے سے ایک بائبل میں سے قصہ بتاتا ہوں کہ خدا یسوع مسیح جب پہاڑ پر دعا کرنے گئے تھے تو وہ ٹرانسفیگریشن تھی, اور ان کے ساتھ جب دعا کر رہے تھے تو ایک سائڈ پہ پروفٹ موزیز اور ایک سائڈ پہ پروفٹ الائجہ جو تھے وہ آ کے کھڑے ہو گئے. تو وہ اتنے جلال سے بھر کے, جو ان کے صحابہ تھے, یہ شاگرد تھے, وہ اس منظر سے اتنے سرپرائزڈ اور اتنے خوش ہو گئے کہ ان کا دل نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ واپس اس طریقے کی دنیا میں لوٹے. انہوں نے خداوند سے کہا کہ کتنا خوبصورت اور کتنا اچھا ہو کہ ہم اپنے ڈیرے یہاں پہ بسا لیں, یعنی ادھر ہی رہ جائیں. وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ ہم واپس اس دنیا میں لوٹ کر جائیں. تو ہمیں منتظر اس جلال کے ہونا ہے, ہمیں امید اس جلال کی, یسوع مسیح کے جلال کے ظاہر ہونے کی امید بات. دنیاوی چیزیں, دنیاوی خواہشیں جو ہیں, بے دینیوں کو ہم رد کریں, ترک کریں, امید لے کر آئیں کہ خدا ہمیں اس جلال سے بھرے. اور جب ہم اس جلال میں بھر جائیں گے تو ہم جلالی کاموں میں حصہ لیں گے, اور جلالی کاموں میں جب حصہ لیں گے تو ہم اس کی سچی حقیقی امت کہلائیں گے جو کہ نیک کاموں میں سرگرم ہے. کرسمس کا میسج ہوپ کا میسج ہے, کرسمس کا میسج صلح کا میسج ہے, سلامتی کا میسج ہے. یہ پیغام محبتوں سے بھرا ہوا ہے. اور اگر آپ دیکھیں ہمارے سوسائٹیز میں, کلچر میں یہ بات بڑی کامن ہے کہ اگر رشتہ داروں میں ہو جاتا ہے نوک جھوک, جب لڑائی جھگڑا, اگر کوئی ایسی ڈسٹربنسز ہیں فیملی میں, تو وی کم اپ ود دا اسپرٹ, اور ہم جاتے ہیں, وی سے سوریز, یہ ان ورڈز کو کامن کیا جاتا ہے, تھینکس, فارگیو اور سوری کو, اور اپولوجیز کو عام کیا جاتا ہے تاکہ نزدیکیاں بڑھیں, دوریاں ختم ہو جائیں, تاریکیاں ختم ہو جائیں, مایوسیاں ختم ہو جائیں. اور اسی خوبصورت نوٹ پہ یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. سٹی ہے 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. تو جی, آپ کو پتہ ہے کہ آج کا ہمارا شو صرف اور صرف سیلیبریشنز کے حوالے سے ہے. خوشیوں کا دن ہے, سیلیبریشنز کا دن ہے, چاہے وہ ہم لائٹس کی بات کریں, چاہے گھروں میں بننے والے مزے کے کھانوں کی بات کریں. پورا ملک پاکستان آج کرسمس منا رہا ہے, اور بہت ہی خوشی کا تہوار ہے, خوشی کا موقع ہے. فیملیز اکٹھی ہوتی ہیں, کمیونٹی کی
एक्चुअल फीलिंग आती है. कोई इंडिविजुअल चाहे उनकी फैमिलीज उनके साथ हों या ना हों, लेकिन फिर भी ऐसे महसूस होता है आज के दिन कि जैसे हर कोई एक कम्युनिटी का हिस्सा है और एक ही तरह के लोग हैं. बहुत खुशी महसूस होती है, चाहे वो गिफ्ट्स के हवाले से हो या फिर मज़ेदार खानों के हवाले से हो, लाइटिंग के हवाले से हो, या फिर ट्रेडिशनल क्रिसमस म्यूज़िक जो कि मुझे पर्सनली बहुत बहुत अच्छा लगता है. तो एक दफ़ा फिर सिटी न्यूज़ नेटवर्क, सिटी 41 और हमारे मॉर्निंग शो की टीम की तरफ से आप सबको अ वेरी वेरी हैप्पी क्रिसमस. आगे बढ़ते हुए हमें एक और बहुत ही खास मेहमान स्टूडियो में ज्वाइन करें, जिनके साथ मज़ीद भी गुफ्तगू करेंगे क्रिसमस के त्यौहार के हवाले से भी और ट्रेडिशंस के हवाले से भी और हमारी ज़िंदगियों में इसकी इम्पोर्टेंस के हवाले से भी. मैं जल्दी से आपको बता देती हूँ कि अब हमारे साथ बिशप तोफेल एम बज़मी मौजूद हैं. आपको वेलकम करते हैं शो के अंदर. बहुत बहुत शुक्रिया आपने आज हमें ज्वाइन किया और क्रिसमस के दिन आपने टाइम निकाला हमारे लिए और हमारी ऑडियंस के लिए, इसलिए हम आपके बहुत थोड़े और ज़्यादा शुक्रगुजार हैं. आगे बढ़ते हुए हम होप के हवाले से बात कर रहे थे पास्टर के साथ और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ों को हमने कवर किया, चाहे वो कम्युनिटी के हवाले से, ट्रेडिशंस के हवाले से. क्रिसमस के कुछ ट्रेडिशंस जो कि हर घर में मनाए जाते हैं, उनके बारे में बताइएगा. क्रिसमस दरअसल खुशियों का त्यौहार है. मेरी समझ के मुताबिक जो गम है ना, उनको ख़त्म किया जाता है. जनाब मसीहा दुखियों के लिए आए, गुनहगार लोगों के लिए आए, ताकि उनको दिलासा दिया जाए. और क्रिसमस के दिनों में हम सब कुछ भूल जाते हैं, हर गम भूल जाते हैं और हमारे अंदर एक ही बात होती है कि दुनिया का निजात दहिंदा जो है वो आया है और हमने उसको सेलिब्रेट करना है. हम ना पैसे के बारे सोचते हैं, ना वक्त के बारे सोचते हैं. हमारे सोच के अंदर ये होता है कि निजात दहिंदा जो आया है उसके बारे हम उसको सेलिब्रेट करते हैं, उसके जन्मदिन को सेलिब्रेट करते हैं. और हम कोशिश करते हैं कि अगर किसी से कोई नाराज़गी हो तो उससे खुद जाकर सुलह करें. हम इंतज़ार नहीं करते कि कोई हमारी सुलह करवाए, क्योंकि यीशु मसीह जो है सुलह सलामती का शहज़ादा है. और क्या यही फीलिंग जो है कोशिश करनी चाहिए कि थ्रू आउट द ईयर हम कैरी करें अपने साथ? हाँ, यही है, यही होना चाहिए कि हम एक दूसरे के साथ मोहब्बत को बांटें. अगर किसी से कोई छोटी मोटी गलती हो जाती है या बड़ी भी हो जाती है तो उन्हें माफ़ करना चाहिए. पहल करनी चाहिए माफ़ी के लिए, क्योंकि जनाब मसीहा यही तालीम देते हैं कि माफ़ी का, सुलह का दर्स वो लेकर आए हैं, सुलह और सलामती का दर्स लेकर आए हैं और हमारे अंदर भी उसका होना बहुत ही ज़रूरी है. और ऑफ कोर्स आई थिंक क्रिसमस के साथ गिफ्ट्स की भी बहुत एसोसिएशन है और हर कोई, अभी बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, बहुत सारी ऐसी फैमिलीज होंगी जो कि अभी भी डिसाइड करी होंगी कि उन्होंने क्रिसमस ईव पर क्या गिफ्ट्स हैं जो कि अपनी फैमिली में देने हैं. तो क्या ऐसी चीज़ें हैं जो कि क्रिसमस के जज्बे को याद करते हुए आप किसी को दे सकते हैं? क्या कम्युनिटी की मदद करना, किसी की नेबरहुड में मदद करना? जी, हमारी कोशिश होती है कि अगर कोई नीडी है तो उसकी हेल्प की जाए. और वैसे भी हम बच्चों में गिफ्ट बांटते हैं, क्योंकि यीशु मसीह की विलादत पर गिफ्ट दिए गए हैं. ये टर्म्स वहाँ से आई है. सोना, मोर और लुबान उनको भेंट चढ़ाया गया, उनको नज़र किया गया, गिफ्ट किए गए. और वही बात जो है हमारे अंदर मौजूद है. हम लोगों को गिफ्ट देते हैं और गिफ्ट के बगैर तो क्रिसमस है ही नहीं. और स्पेशली मीठा, क्योंकि ये मैंने पास्टर से भी सवाल पूछा था तो आपसे भी पूछना ही पड़ेगा. आपके घर में आज क्या मीठा है जो बनाया जा रहा है? हमारे घर में तो रात जो था वो कस्टर्ड बनाया था हमने, और चर्च के अंदर वन डिश प्रोग्राम था और हर घर से एक एक डिश जो थी वो आई थी और हमने सब ने मिलकर इकट्ठा बैठ के सब ने थोड़ा थोड़ा खा के सेलिब्रेट किया एक दूसरे के घर की डिश को. अच्छा. और ऑफ कोर्स पास्टर, आपसे मैंने पहले भी ब्रेक में भी ये चीज़ पूछी थी, बट मैंने सोचा मैं ऑन एयर भी आपसे पूछ लेती हूँ. सांता का जो कॉन्सेप्ट है, क्या वो क्रिसमस से रिलेटेड है या फिर ये एक सेपरेट आइडिया है जो कि क्रिसमस के साथ जुड़ गया है? जी, ये बेसिकली इसको वेस्टर्न कल्चर में एसोसिएट किया जाता है. ये सेंट निकोलस थे जिनको सेंटा क्लॉज के बाद इनको
जो था इनका ट्रेडिशन चल पड़ी। ये एक कैथोलिक फादर थे जो कि क्रिसमस के त्यौहार पर यतीम बच्चों को जो थे चुपके से उनकी नींद में जब वो होते थे क्रिसमस ईव पर नाइट पर वो कुछ गिफ्ट्स पहले वो सुन लेते थे, जान लेते थे कि उनकी क्या नीड्स हैं, किसी को सॉक्स चाहिए, किसी को शूज़ चाहिए, तो आउट ऑफ हिज ओन पॉकेट वो इन्वेस्टमेंट करके और उनको जो था सरप्राइज गिफ्ट देते थे। और ये बड़ा एक खूबसूरत जेस्चर था जिसको वेस्टर्न कल्चर ने अडॉप्ट किया। बट बाइबल जो है, बाइबल में उसका कोई नुमाइंदगी या रिलीजियस एसोसिएशन, रिलीजियस उसकी एसोसिएशन नहीं है। और अभी ये है कि जो एवेंजलिकल और पेंटिकोस्टल जो डिनोमिनेशंस हैं, कम्युनिटीज़ हैं, उनमें सेंटा क्लॉज को जो है वो ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती है। लेकिन जैसे सर ने कहा कि वो एक जेस्चर है ऑफरिंग का, गिफ्ट्स एक्सचेंज करने का, शेयरिंग का, कंट्रीब्यूशन का, कि हम कलेक्टिवली जो है मिल के सब क्रिसमस मनाएं, क्योंकि क्रिसमस मनाना सभी का हक है। बिल्कुल, और इतना खूबसूरत अल्फाज में आपने बहुत सारी चीज़ें बयान की हैं। स्पेशली क्रिसमस ट्री भी आई फील लाइक इज़ अ ट्रेडिशन जो कि क्रिसमस के साथ बड़ा क्लोजली एसोसिएट करता है और रिलेट करता है। इसके पीछे क्या सिग्निफिकेंस है? क्रिसमस ट्री जो है वो भी बाइबल मुकद्दस के अंदर नहीं है। अच्छा। वो भी वेस्टर्न से ही उन्होंने लिया। जब यीशु मसीह की विलादत हुई, सर्दी का मौसम था और जो दरख्त थे वो सर्दी की वजह से उनका रंग रेड हो गया था। अच्छा। और उसी से उन्होंने लेके इसको ना सेलिब्रेट करना शुरू किया और इसको डेकोरेट किया जाता है, खूबसूरत बनाया जाता है। लेकिन अकॉर्डिंग टू बाइबल के अंदर उसका कोई तज़किरा नहीं है। इसको वैसे ही खूबसूरत बनाने के लिए उन्होंने ये किया हुआ है, लेकिन इसका मजहबी तौर पर कोई इसका लिंक नहीं है। सही। और लेकिन फिर भी क्रिसमस ट्रीज आई थिंक बड़ी जगहों पर हाँ, हैं वो एज सिंबॉलिकली हाँ, जी, ज़रूर जी, लगाए जाते हैं। जी, जी। और उसको डेकोरेट करना क्या ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? अगर ना भी किया जाए तो मामला खराब नहीं है। अच्छा, मतलब कि इट्स अप टू अ पर्सन कि नहीं, नो प्रॉब्लम। अच्छा। तो हम करते इसलिए हैं कि अच्छा लगता है। बिल्कुल। मतलब हमारा जो क्रिसमस ट्री बनाया गया है ना, वो आई थिंक कोई 20,000 रुपया लग गया होगा उस पर। वो हमने इसको गोल्डन किया इस दफा, पूरा गोल्डन है। आमतौर पर वो ग्रीन बनाते हैं, उस पर लगा, हमने पूरा गोल्डन किया है। हम चाहते हैं कि इस त्यौहार को खूबसूरत बनाएं। अगर वो ना भी बनाया जाए, ना भी किया जाए, तो त्यौहार में कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं इसमें इजाफा करना चाहता हूँ कि क्रिसमस ट्री का जो, जैसे सर ने कहा कि बाइबल में उसकी सिग्निफिकेंस नहीं है, लेकिन क्रिसमस ट्री जो है, जैसे आप उसको डेकोरेटेड और हरा भरा देखते हैं, हरा भी और भरा भी देखते हैं, कलरफुल देखते हैं, ये मसीही ज़िंदगी को रिप्रेजेंट करता है कि मसीही ज़िंदगी जो है वो फलदार होनी चाहिए, रूहानी नेमतों से, रूह के फलों से मामूर होनी चाहिए, और वो डेकोरेटेड होनी चाहिए कि दूसरे देखें, मुशाहिदा करें, ऑब्जर्व करें और आपकी ज़िंदगियों से जो है वो अंजील की खुशखबरी को अडॉप्ट करें। तो क्रिसमस ट्री मसीही ज़िंदगी की अलामत है और ये रिप्रेजेंटेशन है एक, क्योंकि हमारे खुदावंद जो है उनको अंजीर का हकीकी दरख्त जो है वो कहा गया है। तो दरख्त जो है वो बेसिकली खुदावंद यीशु मसीह की लाइफ से, बाबरकत लाइफ से जो है वो ड्राइव किया गया है। अगर हम हमारे मुल्क की बात करें तो आई थिंक आई एम प्राउड टू से कि पाकिस्तान इज़ वन ऑफ दोज कंट्रीज़ जहाँ पर आप किसी भी रिलीजन से, किसी भी कम्युनिटी से बिलोंग करते हो, आपको वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दिया जाता है टू फॉलो योर रिलीजन। लेकिन किसी भी सोसाइटी में चीज़ें परफेक्ट नहीं होती और आई थिंक इम्प्रूवमेंट हमेशा जो है वो आ सकती है और बेहतर तरीके से हम हर डिफरेंट सेलिब्रेशन को, डिफरेंट कल्चर्स को, डिफरेंट ट्रेडिशंस को अपना सकते हैं। वंस अगेन पूरे पाकिस्तान को अ वेरी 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 हैप्पी क्रिसमस। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में जो है ढेरों खुशियाँ लेकर आएँ। और ऑफ कोर्स आई कैन एब्सोल्युटली नॉट हैव इनफ वर्ड्स टू से कि कितना खूबसूरत दिन है आज का और पूरा पाकिस्तान सेलिब्रेट करे। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने आज हमें ज्वाइन किया और बहुत ही अच्छे जो चीज़ें हैं उनके बारे में बात की और टॉलरेंस, एक्सेप्टेंस और एक दूसरे के डिफरेंसेस को अपनाने के इस मैसेज के साथ यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक सिटी एट 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। तो जी आपको पता है कि आज पूरे पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही ख़ास दिन है, कायदे आज़म डे मनाया जा रहा है पूरे पाकिस्तान के अंदर। और आज जो हम इस मुल्क में बैठे हैं, जो खुलकर अपने मज़हब को फॉलो कर सकते हैं, अपनी ज़िंदगियों को जिस तरह से चाहें, जिन ट्रेडिशंस और रिलीजन के थ्रू चाहें हम गुजार पा रहे हैं, तो ये सिर्फ़ और सिर्फ हमारे कायद की वजह से है, जिन्होंने उस वक्त में भी देखा कि अगर हम इंडिया के साथ मिले रहेंगे, अगर हम अपना अलहदा मुल्क नहीं बनाएंगे, तो शायद कभी हम खुलकर अपनी रिलीजन को फॉलो ना कर पाए। और ये बड़ी खुशी की बात है, बड़े फ़ख्र महसूस होता है कि हम पाकिस्तान के शहरी एक ऐसे मुल्क के जहाँ पर ना सिर्फ मुसलमान बल्कि दूसरे मज़हब के लोग भी खुलकर अपने मज़हब को फॉलो कर सकते हैं, चाहे वो रिलीजियस त्यौहार हों, चाहे कोई भी सेलिब्रेशंस हों, हम सब एकजुट होकर मिलकर इन सब को सेलिब्रेट करते हैं, मुसलमान हों या और रिलीजन्स हों। और यही आज के दिन की खासियत है कि कायदे आज़म की वजह से ये मुमकिन हुआ। और एक दफ़ा मैं फिर बताती चलूँ कि 25 दिसंबर 1876 को इनकी पैदाइश हुई, जिसके बाद उन्होंने लॉ पढ़ा, बैरिस्टर बने और लॉ को ही वो परस्यू कर रहे थे एज अ करियर चॉइस। जब उन्होंने देखा कि सब कॉन्टिनेंट में किस तरह से जो है एक जद्दोजहद जारी है ब्रिटिश रूल को ख़त्म करने की और वापस सब कॉन्टिनेंट को अपना करने की, लेकिन उस जद्दोजहद के दौरान कायदे आज़म ने ये नोटिस किया कि शायद मुसलमान कभी भी एक साथ हिंदुओं के साथ एक मुल्क में को एग्जिस्ट नहीं कर पाएंगे, जो कि आज हम इंडिया में देख रहे हैं होता हुआ, जहाँ पर मुसलमानों को अपनी रिलीजियस फ्रीडम के लिए लड़ना पड़ रहा है। उनके पास कोई रिलीजियस फ्रीडम नहीं है, वो अपने मज़हब को पूरी तरह से फॉलो नहीं कर पाते हैं। और उन्होंने उस चीज़ को तब 1947 से पहले ही परख लिया था, जिसके बाद एक जद्दोजहद के बहुत ही जाने भी गई, बड़े सेक्रीफाइसेस करने पड़े, कायदे आज़म को अपनी हेल्थ पर भी कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा और एक एंडलेस स्ट्रगल के बाद पाकिस्तान 1947 में जो है वो शक्ल में आया और आज हम इसी मुल्क में बैठे हैं। इवन 1947 में जब पार्टीशन हो चुका था, उसके बाद भी आसान नहीं था, ब्रिटिश रूल ख़त्म हो रहा था, एक नया मुल्क बन रहा था, एक ऐसा मुल्क जिसको कोई सपोर्ट नहीं करना चाहता था, जो कोई नहीं चाहता था कि बने, एग्जिस्ट करे। और आखिर यहाँ तक कहा जाता था कि पाकिस्तान जो है वो टिक नहीं पाएगा। लेकिन बेशक कायदे आज़म की जो कोशिश थी, जज्बा था, मेहनत थी, जो सैक्रिफाइसेस उन्होंने पर्सनली और अपनी हेल्थ को कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए उन्होंने दिए, उसी की वजह से आज पाकिस्तान की फाउंडेशन इतनी मजबूत है कि आज भी ये मुल्क एग्जिस्ट करता है, चाहे किसी ने कुछ भी समझा हो, कुछ भी सोचा हो। जैसे कि मैं पहले भी कह रही थी कि मोहम्मद अली जिन्ना की जो जद्दोजहद है, जो सैक्रिफाइसेस हैं, दे आर क्लोज टू नन। शायद वर्ड्स नहीं है मेरे पास इनको बयान करने के लिए। एज अ पाकिस्तानी जो आज हमारे पास फ्रीडम है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ स्पीच, ये सब इसी वजह से है कि हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहाँ पर ये चीज़ें मुमकिन हैं। पूरी दुनिया में मुसलमानों के साथ जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं, उनको देखकर दिल भर आता है, दिल अफसरदा हो जाता है। और हम बहुत लकी हैं, बहुत ब्लेस्ड हैं और इस ब्लेसिंग को कभी भी कम नहीं समझना चाहिए। और जिन लोगों की वजह से ये मुमकिन हुआ कि आज हम इस मुल्क में रहते हैं, उनको कभी भूलना नहीं चाहिए। तो आज के दिन ख़ास तौर पे कायदे आज़म की ज़िंदगी के हवाले से बात करेंगे, उनकी जद्दोजहद के हवाले से बात करेंगे, हिस्टोरिकल इवेंट्स जिनकी वजह से आज हम यहाँ पर बैठे हैं, आप मुझे देख रहे हैं, मैं आपसे बात कर रही हूँ, आज के दिन को हम सेलिब्रेट कर, उसके हवाले से भी बात करेंगे और इम्पोर्टेंस की बात करेंगे। आखिर क्या चीज़ें हैं जो कि हम मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी से अब सीख सकते हैं, अपनी ज़िंदगियों में थोड़ा थोड़ा कोशिश कर सकते हैं कि इनकॉर्पोरेट करें और अपनी जो पर्सनल ग्रोथ है उस पर इम्प्लीमेंट भी कर सकें। और ऑफ कोर्स आपको पता है, जब भी हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो हमारे एक बहुत ही ख़ास मेहमान हैं जिनसे बेहतर कभी भी कोई हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस जो है किसी भी इवेंट की, किसी भी शख्स की बयान नहीं कर सकते हैं। तो आज भी हमारे शो में बहुत ही ख़ास मेहमान मौजूद हैं। मैं जल्दी से इंट्रोडक्शन आपका करा देती हूँ। तो जी सिकंदर जुल्कुरनैन मौजूद हैं, जो कि तारीख़ दान है। जैसे कि मैंने कहा सिकंदर साहब के, जब भी हम हिस्ट्री पर बात करते हैं तो आई थिंक आपसे बेहतर कोई कभी हमें एक्सप्लेन नहीं कर सकता कि सर्टन लोगों की और सर्टन हिस्टोरिकल इवेंट्स की क्या इंपॉर्टेंस और सिग्निफिकेंस है आज की दुनिया में और जिस वक्त में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। कायदे आज़म डे के हवाले से बात करें और कायदे आज़म की लाइफ के हवाले से बात करें, तो मैं चाहती हूँ कि हमारी ऑडियंस के लिए सिग्निफिकेंस आज के दिन का और हम क्या सीख सकते हैं आज के दिन से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने इनवाइट किया मुझे, और सिटी 41 चैनल का भी बहुत शुक्रिया कि ये जो हमारे बड़े ख़ास इवेंट्स होते हैं उनको आप हाईलाइट करते हैं, आप एयर टाइम उनको देते हैं
اور جو فیصل آباد کا سٹی 41 ہے وہ اپنا ماشاءاللہ حق ادا کر رہا ہے، اور نئی نسل کو جو ہمارے اسلاف ہیں ان کے بارے میں بتا رہا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا کے فلڈ میں ہم پتہ نہیں کیا کیا کدھر کدھر مصروف ہو گئے ہیں، تو یہ بڑا رائٹ ٹائم ہے۔ آپ نے قائد اعظم علیہ رحمہ کی جو آج برتھ ڈے ہے 146 اس پہ یہ پروگرام ارینج کیا ہے۔ تو فاطمہ، یہ جو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ جب ہمارے اسلاف کی بات ہوتی ہے تو وہ تو چھوٹا منہ بڑی بات ہے، لیکن پھر بھی ہم ان سے جو ہمارا عشق ہے، ہماری عقیدت ہے، اور جو ان کا ہمارے اوپر احسان ہے اس کا ذکر ہم ضرور کرتے ہیں۔ ان کی صلاحیتوں کو، ان کی قربانیوں کو تو شاید ان کا احاطہ کرنا بڑا مشکل ہے، لیکن پھر بھی میں اپنے ناظرین کے لیے، خصوصاً نئی نسل کے لیے، اساتذہ کے لیے، اسٹوڈنٹس کے لیے خصوصی طور پر ان کی جو سیلینٹ فیچرز ہیں ان کی لائف کی، 72 سالہ ان کی زندگی ہے، تو جس طرح آپ نے سوال کیے اسی طرح میرے اسٹوڈنٹس بھی، میرے حلقہ احباب یہ سوال کرتے ہیں۔ بڑا دلچسپ ہوگا، میں آگے چل کے آپ سے ذکر کروں گا کہ اکثر مجھ سے یہ سوال ہوتا ہے کہ دنیا میں بڑے فاتحین گزرے ہیں، تو سکندر اعظم میں کیا خاص بات ہے؟ وہ بھی تو ایک عام انسان ہے، بلکہ بڑا چھوٹا قد تھا سکندر اعظم کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ 5.5 اس کی ہائٹ تھی، یعنی 5 فٹ اور 5 انچ، لیکن اس میں کیا خاص بات تھی کہ اس نے دنیا فتح کر لی اور کبھی وہ نہیں ہوا، مفتو نہیں ہوا، شکست نہیں کھائی۔ تو میں یہ وہ سبیل تذکرہ یہ بات کر رہا ہوں کہ اس میں کیا تھا، عزم تھا سکندر اعظم میں، اور مطالعہ تھا جو دوسرے جرنیلوں سے اسے علیحدہ کرتا تھا، فرق کرتا تھا۔ عزم کے معنی جیتنا اور مطالعہ کرنا، آگے ایکسپلور کرنا۔ یہ سانگلہ ہل میں اس نے جب حملہ کیا تو اس نے ایکسپلور کیا کہ یہ لوگ کیسے ہیں، ان کی خوراک کیسی ہے، یہ دشمن کو کس طرح ٹیکل کرتے ہیں۔ جب اسے بتایا گیا کہ بھینسوں کا دودھ پیتے ہیں تو اس نے کہا پھر ان کو چتر مارنے میں بڑا مزہ آئے گا۔ یعنی یہ مطالعہ تھا نا کہ آپ۔ اچھا، اب آتے ہیں ہم عظیم قائد اعظم، ان کے بارے میں اکثر یہ سوال ہوتا ہے کہ سیاسی رہنما تو بڑے قد کاٹھ والے ہیں، مہاتما گاندھی کا نام ہے یہاں پہ، بر صغیر کی آزادی کی ہم بات کر رہے ہیں، جواہر لال نہرو ہے، ان کے والد موتی لال نہرو ہے، اور ایون دوسرے رہنما۔ تو قائد اعظم میں خاص بات کیا ہے؟ تو دیکھیں، یہ $1 ملین کوشچن ہے کہ آپ اس کا جواب دیں، جو سوال کرنے والا ہے اس کی جو سیٹسفیکشن ہو جائے۔ تو وہ سمپل سوال فاطمہ یہ ہے کہ بر صغیر کی مٹی جو ہے نا وہ جذباتی ہے، ہم جذباتی فیصلے کرتے ہیں۔ آپ کسی شعبے میں دیکھ لیں، آپ کا ماشاءاللہ بڑا تجربہ ہے، نئی نسل ہم سے زیادہ نگاہیں رکھتی ہے، تو ہم ایموشنل ہیں۔ قائد اعظم میں کیا تھا؟ ایک تو انٹیگریٹی تھی، جسے ہم سادہ لفظوں میں ایمانداری کہتے ہیں۔ یہ ہر کوئی لیڈر جو وڈ بی لیڈر ہے، فیوچر کا لیڈر ہے، وہ میری باتیں سن لے۔ وہ انٹیگریٹی کیا ہوتی ہے؟ عام طور پر ہم ایمانداری کہتے ہیں۔ اب اس میں ڈیفینیشن اس کی کیا ہے کہ یو ڈو رائٹ ایدر سم ون از مانیٹرنگ یو اور ناٹ، یہ ہے بیسیکلی انٹیگریٹی۔ اچھا، نمبر 2، جو سب سے بڑا قائد اعظم کی لائف کا ایز پرسن، ایز پولیٹیشین، ایز لائر، وہ تھا ایموشنل بیلنس، جو بر صغیر میں ناپائد، کبھی جذباتی نہیں ہوئے۔ اب جو جذباتی لوگ ہیں وہ جیلوں میں جاتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ جیلوں میں جانے کا شوق بھی ہوتا ہے۔ ریسنٹ ہسٹری میں مجھے پتا ہے کہ ہمارے آج کے بہت بڑے سرکاری عہدیداران نے کہا تھا، جب وہ جا رہے تھے وہ نیٹو کی سپلائی روکنے کے لیے، تو اس نے کہا مجھے گرفتار کر لو ڈی سی سے۔ یہ ریسنٹ ہسٹری کی بات آج کی بات کر رہا ہوں۔ ایموشنل بیلنس قائد اعظم کی شخصیت میں آپ کوئی شعبہ لے لیں، ایون میں آپ کو بتاؤں کہ اتنا پیارا ان کا ایٹیچیوڈ تھا لائف کے بارے میں کہ ہر چیز فارمل ہوتی تھی۔ جب انہیں بتایا گیا کہ جو ہمارے مذہبی رہنما ہیں، جو آپ سے عقیدت اس طرح سے رکھتے ہیں، جو علماء ہیں، ان کی ہم نے بھی عزت کرنی ہے، تو ادروائز تو قائد اعظم آپ کو پتا ہے، میں ایموشنل بیلنس کی آپ کو مثالیں اور بھی دوں گا۔
تو ان کو بتایا گیا کہ جو علماء ہیں ان کی قدر آپ نے بھی کرنی ہے. علماء ایسے ہی ہیں آپ ان کے لیے. تو انہوں نے پھر مولانا شبیر احمد جو تھے عثمانی جنہوں نے جنازہ بھی پڑھایا تھا, انہیں پھر یہ فرمایا کہ آپ میرے گھر میں میرے بیڈ روم میں جب چاہیں آئیں. اب یہ دیکھیں کہ جب وہ تھانوی صاحب نے انہیں کہا کہ آپ نماز پڑھا کریں, تو انہوں نے کہا جی میں تو نماز پڑھ دوں. انہیں بڑا اچھا خواب آیا تو وہ ملے تو آپ نے فرمایا کہ میں نماز پڑھ دوں. تو انہوں نے آگے سوال کیا, نہیں نماز آپ نے مسجد میں پڑھنی. تو پھر آگے انہوں نے دیکھے ایموشنل بیلنس. انہوں نے کہا جی میں کس مسجد میں جاؤں, وہابیوں کی, بریلویوں کی, دیوبندیوں کی, کس مسجد میں جاؤں, میں تو سب کا لیڈر ہوں. اب جذباتی نہیں ہوئے ہماری طرح, ان کو برا بلا نہیں, ان سے پوچھا کہ مجھے بتائیں کہ میں کس مسجد میں جاؤں. پھر علماء کو راضی کرنے کے لیے, آپ دیکھیں یہ ایموشنل بیلنس میں بات کروں, لاہور آئے تو لاہور آج بھی وہ اسٹیشن کے قریب ہے مسجد آسٹریلیا, وہاں جمعہ پڑھنے کے لیے گئے. کیوں؟ ایموشنل بیلنس ہے. میں کسی کی مخالفت کرتا ہوں تو میں ہر وقت مخالفت ہی کرتا ہوں, حالانکہ انہیں پتہ تھا کہ ہمارا سیکٹس کیسے ہیں, مسلک کیسے ہیں, لیکن ان کو راضی کرنے کے لیے آج بھی لاہور میں وہ. اچھا پھر 1946 میں آئے جب یہ ہنگامہ بہت تیز تھا اپنے پارٹیشن کا, انڈیپینڈنس کا, تو 46 میں کتنے مصروف ہوں گے وہ جمعہ پڑھنے کے لیے یہ بادشاہی مسجد میں آئے, جہاں ہمارے ریڈیو کے بڑی مشہور آواز تھی پنجابی کی, نظام الدین, ہماری نسل, ہم سے پہلی نسل انہیں جانتی ہے. تو کہتے ہیں کہ وہ جہاں پیچھے جگہ تھی نا قائد اعظم وہاں کھڑے ہو گئے. تو کہتے میں نے وہ شیروانی پہنی ہوئی تھی تو میں نے جلدی سے اتار کے قائد اعظم کے آگے وہ جائے نماز کے طور پر. تو دیکھیں یہ قائد اعظم کی شخصیت ہے کہ وہ نظام الدین مرحوم نے فرمایا کہ اس دن تو اگر میری کھال بھی مجھ سے اتر جاتی تو میں قائد اعظم کے آگے بچھا دیتا نماز پڑھنے کے لیے. اچھا آگے وہ دیکھیں ایموشنل بیلنس کیا تھا کہ قائد اعظم نے فرمایا کہ نہیں اس کو اٹھا لو, یہ جس طرح سارے لوگ نماز پڑھ رہے ہیں نا میں بھی ویسے نماز پڑھوں گا. تو میں نے کہا میں نہیں اٹھانی, تو انہوں نے کہا نہیں آپ اٹھا لیں. اچھا دوسری بات یہی ایموشنل بیلنس کی بات ہے. قدرت اللہ شاہ بڑا مشہور کریکٹر ہے, بیوروکریٹ ہے, پھر وہ لٹریچر سے بھی متعلقہ تھے, شاپ نامہ شاید آپ نے کبھی ان کی کتاب, اور بھی سارا کچھ. ہمارے جتنے بڑے لکھے لوگ ہیں قدرت اللہ شاہ کو پڑھتے ہیں. تو وہ ایسی تھے جب آل انڈیا مسلم لیگ اور آل انڈیا کانگریس کے یہ مسائل چل رہے تھے, اور آپ کو زیادہ پتہ ہے کہ آل از فیئر ان وار اینڈ لو, تو دشمنی تھی دونوں جماعتوں کی. تو قدرت اللہ شہاب کو بطور اے سی کو ایسے ڈاکومنٹ, یعنی آفیشیل سٹیٹس میں, جسے ہم سادہ لفظوں میں سرکاری حیثیت میں, کو ایسے ڈاکومنٹ ملے جہاں آل انڈیا کانگریس ملائن کرنا چاہ رہی تھی. ایسا پلان تھا کہ آل انڈیا مسلم لیگ کو بدنام کرنا تھا, سارا وہاں پلان لکھا ہوا تھا. تو وہ ڈاکومنٹ, اور وہ باغے قائد اعظم کے پاس آئے. تو قائد اعظم نے آگے سے فرمایا دیکھ کے ساری صورتحال کہ یہ آپ نے اپنی آفیشیل پوزیشن کو یوز کرتے ہوئے آپ نے یہ کام کیا. تو وہ چونکہ اردو نہیں بول سکتے تھے, سب لوگوں کو پتہ ہے, تو وہ جو قدرت اللہ شہاب نے ذکر کیا نا, انہوں نے کہا بڑی سخت لہجے میں مجھے کہا تھا کہ ناٹ نیکسٹ ٹائم. اب آپ دیکھیں کہ وہ بندہ, وہ لیڈر جو ہمارے نیچر کے رولز کو چیلنج کر رہا ہے, وہ ہم کہہ رہے ہیں کہ آل از فیئر ان وار اینڈ لو, لیکن وہ کہتا نہیں, یہ جو جنگ ہے یہ بھی اصولوں پہ مبنی ہوگی. اب یہ قائد اعظم کی وہ باتیں ہیں کہ ساری زندگی اصول, ایمانداری, انٹیگریٹی, اور کبھی فضول باتوں میں نہیں پڑے. جس طرح آج ہمارے سیاستدان آپ دیکھتے ہیں, یہ ٹی وی ٹاک شوز دیکھتے ہیں, تو شاید میرے کام کی, معاشرے کے کام کی چند ہی باتیں ہوں گی, وہ ایک دوسرے کی پرسنل باتیں. قائد اعظم نے کبھی ایسا نہیں کیا. اور پھر یہ ہوا کہ آپ نے جیسا ذکر کیا کہ صحت کو بھی کمپرومائز انہوں نے کیا. 1929 میں ان کی بیوی کا انتقال ہو گیا تھا. اس کے بعد یہ کوئی 19 سال وہ زندہ رہے, اور آپ کو پتہ ہے جیسے آپ نے ذکر بھی کیا کہ ٹیوبرکلوسس یا ٹی بی جسے وہ ان کو تھا, اور وہ 40s میں, ارلی 40s میں بڑے سویر اٹیک آ رہے تھے.
اور آخری دنوں کے اگر بابا جی کے آپ دیکھیں نا وہ سنیپس دیکھیں پکس دیکھیں تو بالکل بیماری نے نچوڑ دیا ہوا تھا آخری 47 48 تو وہ جو قربانی کا جذبہ تھا نا، پھر یہ جذبہ کیسا تھا اگر آپ میرے دیکھنے والے یہ ذرا امیجن کر لیں کہ ایک غلام کی زندگی کیا ہوتی ہے اور غلام کو آزاد کرنے والے کا رتبہ درجہ نیکیاں اللہ کے ہاں مقام کیا ہوتا ہے. تو قائد اعظم نے تو کروڑوں مسلمانوں کو آزاد کروایا تھا. تو یہ ہمارے علماء جمعے کے خطبوں میں یہ ساری باتیں کرتے رہتے ہیں. میں بیسیکلی جو قائد سے مجھے تو میرا ہسٹری سبجیکٹ ہے تو مجھے تو ایک طرح سے وہ جو بہت جنونی عشق ہے ان کی ذات سے. میں فرسٹ ٹائم مجھے اللہ نے موقع دیا کراچی حاضری کا، یہ سن 2000 کی بات ہے. تو میرا دل نہیں کر رہا تھا نا وہاں آنے سے، میں بیٹھا رہا دعائیں مانگتا رہا جو ان کے مقبرے مزار پہ. تو میرے جو دوست تھے وہاں بڑے افسر تھے تو وہ کہہ رہے تھے آپ آ بھی جائیں. تو میں نے انہیں کہا کہ اگر یہ نہ ہوتا نا تم بھی یہ ڈی سی کسٹم نہ ہوتے. تو وہ کہتے ہاں یہ بات تو ٹھیک ہے. تو ایک اور میں واقعہ شیئر کرتا جاؤں کہ ہمارے پروفیسر رفیق احمد تھے یہ پنجاب یونیورسٹی کے. تو یہ آپ کو پتا بڑا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ اس نے قائد اعظم نے نعوذ باللہ ملک توڑ دیا، یہ کر دیا وہ کر دیا. تو آج بھی اب لوگ کرتے ہیں، لیکن پروفیسر رفیق احمد میری ذاتی ان سے لاہور میں ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہمارا جو ہم پرانے یہ وی سی ریٹائر ہوئے پنجاب یونیورسٹی کے ہی یہ اسٹوڈنٹ بھی رہے. تو وہ سارے سکھ ہندو پری پارٹیشن سارے ان کا کوئی وہ گیدرنگ نہیں ہوتی بعد میں جو وہ دلی میں ہوئی. تو وہاں میرے ساتھ کہہ رہے تھے کہ رفیق یار ہے تساں کی کیتا کٹھے رہندے یہ. تو پروفیسر رفیق یہ کالم میں بات تھی، میں ملا تو لیکن یہ میں نے کالم پڑھی. انہوں نے کہا میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ یار آپ کو پتا ہے کہ مجھے داخلہ لاہور میں نہیں ملا تھا، کالج میں قصور میں ملا تھا. لاہور میں یا ہندو تھے یا سکھ تھے جو پریمیئر کالجز تھے ادارے تھے، تو مجھے قصور میں داخلہ ملا تھا. تو اگر میرا لیڈر پاکستان نہ بناتا تو میں پاکستان کی سب سے بڑی سب سے پرانی یونیورسٹی جو پنجاب یونیورسٹی ہے اس کا وی سی، میں کسی اسکول کا ہیڈ نہیں بننا تھا. یہ ذرا ہم اپنے آپ کے اوپر غور کریں، باتیں تو ہم بڑی کرتے ہیں. اور میں ہمیشہ فاطمہ یہ بات کہتا ہوں کہ آزادی ہمیں ملی جانی تھی. اور میرا تھیسس میرا پوائنٹ یا میرا پروپوزیشن کیا ہے کہ 47 آنورڈ یہ 13 سال 1960 13 سال بنتے ہیں جو برٹش امپیریلزم کے انڈر جتنے ملک تھے کوئی 60 کے قریب چھوٹے بڑے ملک تھے وہ آلموسٹ سب کو انہوں نے آزاد کر دیا. آزادی ہمیں ملی جانی تھی. وہ کہ آپ نے بھی سنا ہوگا یہ وہ تو جناح کا نہیں رول، وہ تو ایسے ہے وہ سازش ہوئی. میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں مجھے کوئی اس کا جواب دے کہ جناح کا کام تقسیم ہے، ہندوؤں سے چھٹکارا جناح کا کام ہے. اور اگر کوئی اس بات کو نہیں مانتا نا تو پھر میں آپ کو بتاؤں کہ جیسے آپ نے بھی ذکر کیا وہ کہ بہت کم شاید دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو جناح کے قریب ہیں. یہی بات آپ کہہ رہے تھے نا. اسی کو سٹینلے والپورٹ نے جو 99 میں ان کی کتاب تھی جناح پاکستان، اس میں انہوں نے یہی کہا تھا کہ ہارڈلی اینی ون کین بی کریڈیٹڈ ود کریٹنگ اے نیشن اسٹیٹ. بالکل جی. اور جتنی تعریف کریں اتنی کم ہے. اور اتنے سارے قصے ہیں جن کے بارے میں ہم بات کرنا چاہیے. اور یہ کہانی ایک ملک کی تو ہے لیکن ایک شخص کی بھی ہے. پاکستان کی جو کہانی ہے وہ ایکچولی قائد اعظم کی سٹوری ہے، ان کی زندگی کی جدوجہد جس کے بعد جیسے کہ آپ نے کہا کہ بہت کم لوگ ہیں جن کی وجہ سے ایک نیشن کریٹ ہوا اور وہ ہمارے قائد اعظم ہیں جن کی وجہ سے آج پاکستان ایگزسٹ کرتا ہے. ایک انسان کی محنت، ایک انسان کی جدوجہد. تو جی مزید بھی گفتگو کریں گے لیکن اس سے پہلے چھوٹا سا بریک لیں گے. بریک کے بعد حاضر ہوں گی، کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. سٹی ایٹ 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. تو جی آپ کو پتا ہے کہ آج ہم اسپیشلی قائد اعظم ڈے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. ہمارے قائد جن کی وجہ سے آج ہمارا ملک ایگزسٹ کرتا ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بہت سارے لوگ اس پروسیس میں موجود تھے اور ان کا حصہ ہے لازمی طور پہ. اگر آپ پارٹیشن کی کہانیاں سنیں تو بڑی کہانیاں ہیں، کچھ دادیوں سے سننے کو ملی ہیں. ہماری نانی سنایا کرتی تھی، میری دادی اسپیشلی
اور دادا بہت کہانیاں سناتے تھے پارٹیشن کی، اور ان کے لیے ایک دفعہ پہلے بھی میں نے شو میں ذکر کیا تھا کہ انہوں نے لفظ استعمال کیے جب دنیا اجڑ گئی، کیونکہ تب انٹرنیٹ کا زمانہ تو نہیں تھا، نہ ہی ٹیلی ویژن ایز سچ تھا، تو ان کے لیے جو ان کی دنیا تھی وہ جڑی تھی اس وقت. اور پارٹیشن کے بعد ہمارا ملک ایگزسٹنس میں آیا، اور اس کے پیچھے ایک ون مین آرمی تھی جو کہ قائد اعظم تھے، جنہوں نے اس وقت دیکھ لیا، سمجھ لیا، پریڈکٹ کر لیا کہ آج مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہوتا اگر ہم ایک ہی ملک میں رہ رہے ہوتے، اور اسپیشلی ایک ایسے ملک میں جہاں پر ہندوؤں کے ساتھ رہنا پڑتا. اب اس میں کسی اسپیسیفک ریلیجن کو ٹارگٹ کرنا مقصد نہیں ہے، کیونکہ ایک کنٹری کی کیا پالیسی ہے سرٹن ریلیجنس کو لے کر کے کیا سوچ ہے کسی پارٹی کی، اس پہ ہمارا کوئی کنٹرول نہیں ہے، اور ضروری نہیں ہے کہ ایک ملک کے اندر یا ایک ریلیجن سے ایسوسیٹڈ ہر شخص کی وہی سوچ ہو. ہم آج بات کر رہے ہیں ہمارے ملک کی اور اس جدوجہد کی اور قائد اعظم کی، جن کی وجہ سے آج ہمارا ملک ایگزسٹ کرتا ہے اور ہم کھل کر اپنے مذہب کو فالو کر سکتے ہیں. اور اس میں صرف مسلمان نہیں ہیں جو کہ کھل کر پاکستان میں اپنی زندگی گزارتے ہیں. آف کورس مائنورٹیز کو لے کر بہت ساری چیزیں ہیں جن کو بہتر کیا جا سکتا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں جن میں امپروومنٹ کی ضرورت ہے، ٹالرنس میں، ایکسیپٹنس میں. لیکن اگر ہم دوسرے ممالک کو دیکھیں تو ان سے کمپیریٹیولی شاید آج ہم مسلمان بہتر جگہ پر کھڑے ہیں پاکستان کے اندر، اور باقی مذہب بھی. لیکن جیسے میں نے کہا کہ بہت ساری چیزوں کو ابھی بھی امپروو ہونے کی ضرورت ہے، بیکاز قائد اعظم کا خواب تھا ایک ایسا ملک جہاں پر ہر کوئی اپنے مذہب کو کھل کر فالو کر سکتا. تو ہم نے یہ چیز یاد رکھنی ہے کہ ہمارے قائد کا جو خواب تھا ان کی جدوجہد ضائع نہ جائے، اور ہم اپنے طور پہ اپنے ایز اے پرسن، ایز این انڈیویجول، جہاں پر بھی ٹالرنس، ایکسیپٹنس اور ڈفرینسز کو ہمیں ایکسیپٹ کرنا اور امبریس کرنا سیکھنا ہوگا. امپروومنٹ ہمیشہ اور گروتھ ہمیشہ ہمیشہ امبریس کرنی چاہیے اور اپنی زندگی میں ویلکم کرنی چاہیے. تو اسی تھاٹ کے ساتھ اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے ہم قائد اعظم کی زندگی اور پارٹیشن کا جو ایک پورا وقت تھا اس کے بارے میں بات کریں. قائد اعظم نے کچھ دیکھا اس وقت پارٹیشن سے بہت پہلے. جیسے آپ نے کہا کہ آزادی تو ہمیں مل ہی جانی تھی، برٹش رول ختم ہو رہا تھا دنیا کے اندر سے، تو کہیں نہ کہیں ہمیں بھی آزادی مل ہی جاتی. لیکن انڈیا کی شکل میں، ایک ملک سب کانٹیننٹ کی شکل میں، ایسا کیا تھا جو قائد اعظم نے اس وقت پرکھ لیا کہ شاید ہندو اور مسلمان ایک ساتھ نہیں رہ پائیں گے؟ اس بارے میں بھی بتائے گا کہ کیا چیزیں تھیں جن کی وجہ سے انہوں نے فیصلہ کیا کہ صرف اور صرف ایک ہی سولوشن ہے اور وہ ہے پاکستان. جی میڈم، دیکھیں قائد اعظم محمد علی جناح میرے تو مطلب ہیرو تو بڑا چھوٹا لفظ ہے. تو ان کی جو ہر زندگی کی اپروچ تھی نا وہ مارولس. اس میں اچھا پہلے انہوں نے کوشش کی جب وہ آ گئے اپنے 1896 میں، انہوں نے وہاں سے کمپلیٹ کر لیا لا، آپ نے ذکر کیا لنکن ان سے، اور وہ ان کی محبت ہے کہ لنکن ان میں انہوں نے ایڈمیشن اس لیے لیا تھا کہ وہ دنیا کے جو بڑے لا گیورز تھے وہاں ان کا جو آنر رول ہوتا ہے یا وہ پلیٹ ہوتی ہے، تو اس میں پہلے نمبر پہ نام نامی کن کا تھا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خاتم النبیین. تو یہ دیکھیں ان کا پیار، ان کا عشق، کہ انہوں نے سلیکشن کیوں کی اس ادارے کی کہ وہاں میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تھا. اچھا جب وہ انڈیا میں آ گئے واپس کمپلیٹ کر کے لا 1896 میں، تو بامبے آج کا جو ممبئی ہے وہاں انہوں نے یہ شروع کی. اور وہ ایک فریڈم فائٹر تھے، اور ان کا ذہن یہ تھا جیسے سین پرسن ہوتا ہے، ایک عاقل، ایک بالغ بندہ ہوتا ہے وہ، کہ ہم سارے ہندوستانی مل کے آزادی حاصل کریں. اور انہوں نے کوششیں کی 1916 میں لکھنؤ پیکٹ، اور انہیں خطاب دیا گیا کہ وہ ایمبیسڈر آف ہندو مسلم یونٹی قرار پائے. یہ سین پرسن ہوتا ہے نا کہ اچھا. اب آگے جا کے حالات نے پلٹا کھایا. 1937 میں جا کے یہاں الیکشن ہوا اور 11 صوبوں میں سے تقریباً 7 صوبوں میں کانگریسی گورنمنٹ بنی. ہندوستان میں اس وقت علاقہ تو یہی تھا، ریجن یہی ہے، لیکن وہ تقسیم ہوئی، صوبے چھوٹے ہوئے، ملک بن گیا. علاقہ تو جیوگرافیکلی، جو جیوگرافیکل سپریڈ ہم جو کہتے ہیں وہ تو اتنا ہی ہے نا. تو اس وقت پورا ہندوستان جو تھا، پاکستان بننے سے پہلے یہ پورا ہندوستان تھا، تو 11 صوبوں میں سے بڑے صوبے تھے، 7 میں اور
8वें में, तो कांग्रेसी जब वजारतें बनी तो कांग्रेसी वजारतों ने हुकूमत के अंदर आके अपना रूप दिखाया कि हमारा क्या एजेंडा है हिंदुस्तान में मुसलमानों के लिए। तो वहां शिकायतें आई, कायदे आजम ने वहां कमेटीज बनाई, उन्होंने कहा जी बहुत जुल्म हो रहा है, मंदिर में तालीम हो रही है और मुसलमान बच्चे की मंदिर में तालीम होगी तो फिर वो क्या बनेगा। तो ये ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का सालाना जलसा होता था हर साल और दिसंबर के महीने में होता था। आपने पता वो खुतबालाबाद सुना होगा, तो वो भी एक्चुअली ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का सालाना जलसा ही था इलाहाबाद में, और अल्लामा इकबाल उसके सदर थे। ये जो 23 मार्च 1940 वाला, ये भी एक्चुअली ऑल इंडिया मुस्लिम का सालाना जलसा ही था। तो वो हमें चूंकि बताया पढ़ाया नहीं जाता था। अच्छा, 1938 में जब पटना में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का सालाना जलसा हुआ तो वहां कायदे आजम को ये रिपोर्ट्स दी गई कि हिंदू क्या चाह रहा है मुसलमान के बारे में, कि जब अंग्रेज जाएगा हुकूमत हमारे हवाले होगी तो हिंदू की सोच मुसलमानों के लिए 3 वो उनके ऑप्शन हिंदू ने रखे हुए हैं। जो आप सवाल करिए कि उन्होंने क्या देखा, हिंदू ने कहा कि जब पावर्स मेरे पास आएगी तो मुसलमान, इंडियन मुसलमान जो हैं उनके लिए 3 ऑप्शन, दोबारा हिंदू बन जाए, वो अरब मुल्कों में अफगानिस्तान में चले जाएं, अगर ये नहीं कर सकते तो मरने के लिए तैयार हो जाए। अब ये चंद लोग नहीं है, 10 करोड़ मुसलमान हैं। और पहला ऑप्शन है दोबारा हिंदू होना है, और दोबारा हिंदू आप उनकी नजर में बरिश्त है, नापाक हो गए हैं मुसलमान होके। तो जब आपने दोबारा हिंदू बनना है तो फिर आपको गाय का गोबर, पेशाब, उसका दूध, मक्खन मिक्स करके वो जो पोषण आपने पीना है या खाना है, तो उसके बाद आप पवित्र हो जाएंगे, पाक हो जाएंगे। पहले आप भ्रष्ट हुए हैं तो फिर आप दोबारा हिंदू हो जाएंगे। यहाँ पर एक सवाल जो कि आई थिंक रिपीटेडली बहुत सारे लोगों के माइंड में भी शायद आता होगा कि इससे पहले, ब्रिटिश रूल से पहले, जी जी, एंड करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, जी जी, मुसलमान और हिंदू एक साथ रहा करते थे, सही, और उनके बीच में कोई, बल्कि मेरी जो मैंने कहानियां सुनी हैं और सब कॉन्टिनेंट के बड़े किस्से हैं जो आपको बुजुर्गों से सुनने को जरूर मिलते जी, मैंने पॉइंट आपका पिक कर लिया। हाँ जी, कि नेबर्स हुआ करते थे, एक दूसरे के साथ ईद मनाया करते थे, दिवाली साथ मनाई जाती थी, नेबरहुड में मिलजुल के रहते थे। ये मैडम जो आप क्वेश्चन कर रही, यही क्वेश्चन ऑफ एंड ऑन मुझसे भी पूछा जाता है कि सदियों से इकट्ठे रह रहे हैं, अब क्या हुआ है? अब उसका बड़ा सादा सा जवाब ये है मैडम कि जिन सदियों की आप बात करने, 712 में मोहम्मद बिन कासिम का इन्वेजन हुआ इंडिया में, हिंदुस्तान में, और 712 से ऑनवर्ड 47 तक आप कह लें, बाई एंड लार्ज हुक्मरान मुसलमान है। वो पॉपुलेशन माइनॉरिटी में है, हुक्मरान कौन है? मुसलमान है। हिंदुओं को तो कभी मौका नहीं मिला हुक्मरानी का, उनको हुक्मरानी का मौका मिलेगा तो आपको बताएंगे ना वो क्या है। ये तो हम इग्नोर कर जाते हैं कि ये जो सारी सदियां हैं, 1000 साल का हम जिक्र करते हैं कि हिंदू मुसलमान इकट्ठे रहे, अब उनको क्या, वो पंजाबी वाले कहते हैं ना, वो बड़े सवाल करते हैं जो हमारे कहते नहीं पार्टीशन नहीं होनी चाहिए थे, तो ये लफ्ज मेरे से भी वो कहते हैं। अब उनको क्या बिल्ली पड़ गई? बिल्ली ये पड़ गई है कि उन सदियों में उनको हुक्मरानी का मौका नहीं मिला था और वो आपसे डरते रहे। जब उनको हुक्मरानी का मौका मिलने वाला था, मैंने आपको बताया ना कि 1937 में जो 1935 का एक्ट था उसके मुताबिक इलेक्शन हुए और अंग्रेज अभी इधर ही हैं, वो सेमी ऑटोनोमस उनकी गवर्नमेंट बनी है, तो उन्होंने क्या शुरू किया, मुसलमान बच्चों को किधर पढ़ाना शुरू कर दिए, मंदिरों में पढ़ाना शुरू कर दिया। अब कायदे आज़म ने ये फरमाया, जो आप कहते कि उन्हें क्या नजर आया था, 1938 में जो पटना में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का सेशन हुआ, कायदे आज़म को ये बताया गया कि ये सूरत हाल है, जो गाय की कुर्बानी कर रहा है ना, सूअर को काट के उसके घर फेंक देते, जब जमात खड़ी होती है तो बाहर बाजे बजने शुरू हो जाते। कोई इश्तहार आता है, मुस्लिम्स आर नॉट एलिजिबल, सब्जी वाला गुजर रहा है, वो हिंदू औरत पूछ रही है तो मुसला तो नहीं। अब क्या फ्यूचर होगा जब अंग्रेज चले जाएंगे, आप अंदाजा कर लें। ये यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास में जब लियाकत अली खान 1950 में अमेरिका में गए ना, तो तलबा ने यह सवाल किया, तो उन्होंने कहा जी आपने मुल्क के टुकड़े कर दिए, आप क्या लीडर हैं? उन्होंने कहा आपको नहीं पता कि ये आए दिन के जो हिंदू मुस्लिम राइट्स हैं, जो फसादात हैं, तो आप मैं मान लेता हूं कि नुकसान मुसलमान का होता था,
اگر 10 دکانیں مسلمان کی جلتی تھی، 2 ہندوؤں کی بھی تو جلتی تھی. ایک معاشرہ کیا افورڈ کر سکتا ہے کہ پرپیچول پرماننٹ انریسٹ وہاں رہے کہ ابھی ہندو مسلم فساد ہوا، ابھی ہوا، ابھی ہوا. انہوں نے کہ علیحدگی ہی ایک سلوشن تھا، جو بڑا جسے کوجنٹ وے فارورڈ ہم کہتے ہیں نا، وہ علیحدگی ہی تھا. تو جب قائد اعظم نے پٹنہ سیشن میں یہ باتیں سنی، اور ان کا یہ کمال یہ تھا کہ وہ ان اتھینٹک بات نہ سنتے تھے نہ اس کے عمل. جب انہوں نے کمیٹی وہ پیر پور رپورٹ دوسری تیسری ساری لیں، تو وہاں قائد اعظم نے ایک جملہ مایوسی کے عالم میں بولا تھا. پٹنہ سیشن کے جو کنکلوڈنگ سیشن چل رہا تھا نا آل انڈیا مسلم، تو وہاں انہوں نے کہا کہ نو دا پارٹس آر اوے، پاتھس آر اوے، کہ ہم اب اکٹھے نہیں چل سکتے. اور انہوں نے یہ ذکر کیا جب مہاتما گاندھی نے، یہ بھی میرے ناظرین کے لیے بات ہے کہ مہاتما گاندھی جس کی مٹھی میں ہندوستان کی ہندوؤں کی سیاست بھی تھی، مذہب بھی تھا، سب تھا. تو مہاتما گاندھی نے کہا کہ جناب بھائی سے کہ آپ ایسا کریں، پاکستان کی بات چھوڑ دیں، ڈیمانڈ چھوڑ دیں. یہ ہمارے سیاستدان بھی بات غور سے سن لیں. آپ یہ مطالبہ چھوڑ دیں، اور آپ کیا بننا چاہتے ہیں؟ فار لائف ہندوستان کے پرائم منسٹر بن جائیں. مزید بھی گفتگو کریں گے، لیکن کیونکہ بریک کا وقت ہو رہا ہے، چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد حاضر ہوں گے. کہیں مت جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. سٹی ایٹین میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج اسپیشلی سیلیبریشنز کا دن ہے، اور قائد اعظم ڈے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. ایک ایسی شخصیت جن کی وجہ سے آج پاکستان ایگزسٹ کرتا ہے. اگر ہمارے پاس یہ فریڈم ہے کہ ہم اپنے خیالات، اپنے ریلیجن کو، اپنی زندگی کو اس طریقے سے جی سکتے ہیں جیسے ہم چاہتے ہیں، تو وہ صرف اور صرف قائد اعظم کی وجہ سے ہے. آف کورس اس جدوجہد میں وہ اکیلے نہیں تھے، بہت سارے اور شخصیات جو ہیں، انہوں نے اگر ان کا ساتھ نہ دیا ہوتا تو پاکستان آج ایگزسٹ نہیں کرتا. لیکن ہاں، یہ تھاٹ، یہ خیال قائد اعظم کا کہ مسلمان جو ہیں کھل کر اپنے مذہب کو فالو نہیں کر پائیں گے اگر وہ ایک ہی ملک میں رہتے ہیں، یا سب کانٹیننٹ ایک ہی کنٹری رہتا ہے، یہ خیال قائد اعظم کا جو آگے جا کے پاکستان کی شکل میں آیا. اور بہت ساری جدوجہد، سیکریفائزز آن اے پرسنل لیول، اپنی زندگی میں اپنی صحت پر کمپرومائز کر کے انہوں نے پاکستان کی جدوجہد کو جاری رکھا، یہاں تک اپنی بیماری کو چھپائے رکھا. کیونکہ اگر پتہ چل جاتا لوگوں کو کہ قائد اعظم بیمار ہیں، تو ان کا جو جوش تھا، جو جذبہ تھا، جو ٹرسٹ تھا پاکستان کے بننے پر، وہ شاید ختم ہو جاتا، جس کی وجہ سے انہوں نے ٹریٹمنٹ کو اوائڈ کیا، اپنی صحت کے بارے میں بات کرنے سے اوائڈ کیا، کسی کو بتانے سے اوائڈ کیا کہ میں بیمار ہوں. اور یہ بات بڑی سچ ہے کہ ان کا جذبہ دیکھ کر ہی بہت سارے لوگ جو تھے وہ اس جدوجہد میں جاری رہے. نہیں تو جتنی رکاوٹیں اس پروسیس میں ڈالی گئی تھیں وہ شاید کنٹینیو نہ رہ پاتی. کیونکہ پروگرام کا وقت اب بالکل ختم ہو رہا ہے، تو میں چاہتی ہوں کہ کچھ امپورٹنٹ چیزوں کے بارے میں ہم ضرور بات کریں. آج کا پاکستان اور آج کا پاکستان کا شہری اور نوجوان قائد اعظم کی زندگی اور جدوجہد سے کیا سیکھ سکتا ہے؟ کہ میڈم، یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ ہم ڈیو ٹو سرٹن ریزنز جو قائد اعظم کے افکار تھے نا، ان کو ہم نوجوان تک پہنچا نہیں سکتے. اب اقتدار کی جنگ شروع ہو گئی، وہ بحث لمبی ہے، وہ نہیں میں کرنا چاہتا. اچھا، میں جلدی سے آپ کو بتا دوں کہ جب مہاتما گاندھی نے آفر کیا کہ آپ فار لائف ٹائم پرائم منسٹر، وزیر اعظم بن جائیں ہندوستان کے، چھوٹی سی آفر تو نہیں ہے. تو قائد اعظم نے آگے یہ فرمایا، جسے ہم نے پنجابی میں اردو میں ترجمہ کیا، چونکہ انگریزی بولتے تھے، تو انہوں نے فرمایا کہ یہ جو ہوتے ہیں نا کہ بندے کو کیا چاہیے، 2 روٹیاں. کیونکہ میں تو بیمار آدمی ہوں، مجھے تو 2 روٹیاں بھی ہضم نہیں ہوتی. تو میں یہ 10 کروڑ مسلمانوں کا سوچ رہا ہوں کہ انگریز چلے گئے، میری زندگی کی شام ہونے والی ہے، اور پیچھے اقتدار ہندوؤں کے پاس آ گیا. تو یہ آپ نے محمد بن قاسم سے ان سے بدلے لینے شروع کرنے ہیں. یہ 10 کروڑ مسلمانوں کا کیا بنے گا؟ میں یہ سوچ رہا ہوں. اب دیکھیں کہ یہ ٹیمپٹیشن جو ہے کہ فار لائف ٹائم پرائم منسٹر بننا ہندوستان کا، جو اس زمانے میں آپ کو پتا ہے کہ وہ 28% GDP والا ملک تھا ہندوستان، دنیا کا زرخیز ترین ملک. آپ کو پتا ہے کہ یہاں کتنے ہزاروں حملہ آور آئے ہیں. کیوں؟ یہ سونے کی چڑیا تھی.
تو آفر کیا ہو رہی ہے فار لائف ٹائم؟ جواب کیا مل رہا ہے؟ مسلمان، ہندوستان کے 10 کروڑ مسلمان، مجھے تو 2 روٹیاں بھی ہضم نہیں ہوتی. یہ وہ کردار تھا. تو نوجوان نسل تک ان کے افکار، آپ اکثر ڈبیٹ میں سنتے ہیں، ہمیں بھی موقع ملتا ہے کہ ہمارا کانسٹیٹیوشن نہیں بنا، انڈیا نے 1950 میں بنا لیا 3 سال بعد، ہمارا 56 میں جا کے 9 سال بعد بنا، تو کیوں نہیں بنا؟ وہ قائد اعظم اللہ کو پیارے ہو گئے. یہ سیاسی ابتری کیوں آئی ہے؟ ہمارے آج جو آپ دیکھ رہے ہیں قائد اعظم اللہ کو پیارے ہو گئے. اگر وہ ہوتے، جیسے آپ نے بار بار بڑا پراپرلی کہا کہ ایک ون مین آرمی، ہر بات جہاں جا کے رکتی ہے نا، وہ قائد اعظم کی رحلت ہے. یہ قائد اعظم نے فرمایا تھا، گاندھی سے یہ بات کہی تھی ان کے جی علیحدہ کیوں وطن علیحدہ، ان کے جی یہ پیچ آف لینڈ نہیں ہم چاہ رہے، ہم ایک ماڈل اسلامک لیب بنانا چاہ رہے ہیں جہاں اسلامی قوانین کا نفاذ ہوگا اور یہ آئیڈیل سٹیٹ ہوگی فار ادر اسلامک سٹیٹس. کیونکہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم کوئی ہمیں وہ نہرو نے کہا تھا نا 1937 میں، وہ سارا اس نے ہندوستان کا ٹور کیا تو اس نے کہا جی علیحدگی پسندی میں مسلمانوں کو خود ملنا چاہتا ہوں. تو میں اس مسلم کانٹیکٹ کمپین اس نے چلائی تھی، تو اس نے کہا جی نہیں، مسلمانوں کا تو علیحدگی، علیحدہ وطن کا کوئی مطالبہ نہیں ہے، یہ تو سیاستدان چاہتے ہیں جو مین سٹریم انڈین پالیٹکس میں نہیں آ سکتے، وکیل بزنس مین نہیں آ سکتے، وہ کہتے ہیں علیحدہ چھوٹا سا ملک بنا لیں تو وہاں موجیں کریں. یہ جواہر لال نہرو نے کہا تھا، اور میں کسی حد تک اس کے اس موجے کرنے والوں سے متفق ہوں جو اس نے کہی تھی بات 1937 میں. لیکن یہ اس کی بات غلط تھی کہ عام مسلمان تو علیحدہ وطن نہیں چاہتا، یہ بالکل غلط تھی. تو قائد اعظم نے کیا کیا تھا ہمارے لیے، میں کنکلوڈنگ ریمارکس میں آپ کو بتا دوں، قائد اعظم نے ہمیں ملک لے کے دیا تھا. آج ہم بڑے سیانے، بڑے عقل مند ہیں، ایٹمی پاور ہیں، کشمیر کا چھوٹا سا ٹکڑا ہم سے نہیں لیا جا رہا، 74 سال ہو گئے ہیں. اس نے کیا لے کے دیا تھا؟ ملک لے کے. یہ قائد اعظم ہے. اور باقی باتیں کرنے والے تو بڑی کرتے ہیں، ہم تو جواب دینے کے لیے حاضر ہیں. لندن کرونیکل نے 12 سپٹمبر 1948 میں جو لیڈ وہ خبر لگائی تھی قائد اعظم کی ڈیتھ کی، وہاں پتہ کیا لکھا تھا اس نے کہ اونلی ڈیتھ واز دا اینیمل ہو ڈیفیٹڈ جنا. تو یہ آپ نے بڑا خوبصورت کہا ہے کہ نوجوانوں تک ہم کیسے، یہ ہمیں ایئر ٹائم، ہمیں سارا کچھ دینا چاہیے تھا کہ جناح کے افکار ہم تک پہنچتے. بالکل. اور آئی تھنک انسپریشن ہے ہم سب کے لیے محمد علی جناح، اور آج کے دن جتنا ہو سکے یہ تو عہد کر سکتے ہیں کہ بہتر مسلمان اور بہتر پاکستانی شہری بننے کی کوشش کریں گے. چھوٹی سی بات ہے، چھوٹی سی کوشش ضرور کریں گے. آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں ہمیشہ کی طرح ہماری نالج میں بہت اضافہ کرنے کے لیے. یہاں پر آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اپنے باقی کے دن کو انجوائے کیجیے گا، اپنا خیال رکھیں. میں آپ لوگوں سے ملوں گی اگلی دفعہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.